गई फिर सुबह। अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान एंड गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। कैसे हैं आप लोग? और हमेशा की तरह देती हूँ दुआ, खुश रहें, आबाद रहें, अपनों के साथ रहें, एक दूसरे का ख्याल रखें और ख़ास तौर पे अपने वालिदैन का, जो अल्लाह पाक का बहुत ही कीमती तोहफ़ा है। इस दुआ के साथ मैं अपने मॉर्निंग शो गुड मॉर्निंग विद सभी का आगाज़ करती हूँ। अच्छा नाज़रीन, गुड मॉर्निंग विद सभी के अंदर बहुत सारे सेगमेंट्स और लोग बड़े इंटरेक्शन, मैं स्टेटस पे वगैरह कुछ लगा देती हूँ। मेरा फेसबुक गुड मॉर्निंग विद सभी पेज है, यूट्यूब है, सब उस पे लोग हमारे वीनस टीवी के पेज पे भी जाते हैं। तो बहुत सारे लोग मेरे साथ कम्युनिकेशन में आते हैं, लाइक जैसे इवेंट में इनवाइट करते हैं। और अभी रिसेंटली जैसे कल प्रोग्राम हुआ था, तो एक कैसबर्ड यूनिवर्सिटी में 27 अक्टूबर को एक बहुत बड़ा जो है सीरतुन नबी पर एक कॉन्फ्रेंस हो रही है और बच्चों का एक वहाँ पर डिबेट कंपटीशन है। मुझे बहुत अच्छा लगा, उनका इवेंट होने जा रहा है। और साथ में एक 19 अक्टूबर को एक शेफ़ का प्रोग्राम है, वो रंगूनवाला में है। और एक और इवेंट है, अब मेरे ज़हन में उसकी डेट नहीं है, लेकिन इस तरह मेरे पास बहुत सारे इन्विटेशंस हैं जिसमें मुझे इनवाइट भी किया गया। उनकी मोहब्बतें हैं अल्लाह पाक, जैसे अभी तूबा का इवेंट है, हाँ उनका इवेंट है मेरे ख्याल में 20 तारीख को तूबा का है यूनियन क्लब में। तो जिसका अगर कोई इवेंट हो मुझे आप बताएं, मैं यहाँ पर अनाउंस करूँगी ताकि आपके इवेंट में ह्यूज क्राउड भी आए, अच्छा है, और बहुत सारे लोगों को हेल्दी एक्टिविटी है। देखिए हम इवेंट को पूरा सिनेरियो देखते हैं कि वो हमारे इर्द गिर्द के लोगों के लिए कितना उसका बेनिफिट्स है, या उससे फ़ायदा कितने लोगों को है और कितने लोग वहाँ जाएंगे, कुछ सीखने का मौका मिलेगा। तो तूबा अगर जो है उनका इवेंट है, तूबा कामरान, और उनका है फन फिस्टा है और लाइम लाइट्स के नाम से आई थिंक। और उनका इवेंट है 20 तारीख को शाम 4 बजे से रात 10 बजे तक। हेल्दी एक्टिविटी, बहुत सारे वुमेंस वहाँ पे स्टॉल्स लगा रही हैं। कल बड़ी अच्छी मेरे साथ तमाम एंटरप्रेन्योर वुमेंस थी, अच्छा लगा। तो अगर आपका भी कोई इवेंट होने जा रहा है और कोई फेस्टिवल है, कोई एग्जीबिशन है, कोई सेमिनार है, हेल्दी एक्टिविटी है, देन कॉन्टेक्ट विद अस। एंड हमारा एक सेगमेंट है लाइट्स ऑफ पाकिस्तान विद अर्श के साथ। तो वो आप हमारे होस्ट हैं अर्श, वो ऑफ कोर्स कैप्चर करते हैं, उसको हाईलाइट करते हैं। तो नंबर इज़ 031582480704। अगर आप भी चाहते हैं कि हम आपके इवेंट को प्रमोट करें, आगे लोगों तक पहुंचाएं, तो आप हमें राब्ता कर सकते हैं। लेट्स, ये तो एक छोटा इन्फॉर्मेटिव एक मैसेज है। और ये कहने का मकसद है कि अगर कोई भी हेल्दी एक्टिविटी हो तो देन कॉन्टेक्ट विद अस, राइट। आगे चलते हैं। कराची हो या पूरा पाकिस्तान, हमारा दिल की धड़कन है। बलूचिस्तान, पंजाब, पेशावर, केपी के सारी जगहें हमारी अपनी हैं, सिंध। और लेकिन जो अब मैं एक डिस्टर्बेंस अपने मुल्क में देखती हूँ, बड़ा दुख होता है। और एक बहुत एक मैं कहती हूँ, अब मुझे लग रहा है कोई इदारा महफूज नहीं है, बड़ी माजरत के साथ। अम, अगर मेरे कॉलेज या किसी भी स्कूल में कहीं पर पहले होता था कि सिक्योरिटी स्कूल में इतनी रिस्ट्रिक्ट कर दी थी, जब 16 दिसंबर का वाक़या हुआ था बच्चों का, आर्मी पब्लिक स्कूल वाले बच्चों का। और यकीन करें वो एक ऐसा सानिया था कि सारे स्कूल्स में बहुत सख्त सिक्योरिटी, वरना वो ऐसा नहीं था। फिर बहुत सारे ऐसे केसेस जो ऑन हुए, मैं हैरान हूँ। रेप होना, छोटे बच्चों के साथ ज़्यादती होना। और हमारे मुल्क का अलमिया ये है कि हक और सच की बात नहीं करते और उस पर चमकाते हैं अपनी सियासत। खौफ खुदा ख़त्म हो गया, बाखुदा खौफ खुदा ख़त्म हो गया। और हर दौर में हर हुकूमत वक्त ने ये इस तरह के केसेस फेस किए हैं और आवाज़ बुलंद नहीं की, हक के साथ और सच के साथ नहीं खड़े हुए, सिर्फ कि मेरी कुर्सी ना चली जाए। क्या कुर्सी अपने साथ लेके जाओगे? आप देखिए कि अगर मैं मुझे वो हज़रत उमर फारूक का था कि अगर मैं मेरे दौर में कुत्ता भी अगर प्यासा मरता है तो वो मैं उसका जवाब दूँ, आप अंदाज़ा लगाएं। वरना जानवर तो यहाँ कहीं मर जाते हैं, तो इंसानों की कदर नहीं है, तो लोगों ने खुदकुशी करना शुरू कर दी है। मैं जो भी अगर हुकूमत वक्त मिल के चल रहा है कि भाई आवाम के लिए, लेकिन आवाम अभी भी आपसे सहमत नहीं हुई, अभी भी आपसे मुतमईन नहीं हो पा रही। ऐसा कहाँ लैक ऑफ प्रॉब्लम है? ऐसी क्या मसला है कि आप लोग चले आवाम के लिए इकट्ठा हुए, बहुत अच्छी बात है, दरगुजर कर दी पुरानी बातें, तमाम मसले मसाइल को, पेट चीरना, घसीटना, उसने उसको काटना, मारना, सब दरगुजर कर दिया, सब भूल गए।
وہ سارا عوام کا نقصان ہوا، وہ کئی سال گزر گئے۔ مجھے افسوس ہوتا ہے جب یہ لوگ کہتے ہیں کہ ہم 5 سال اور حکومت کریں تو ہم ملک چینج کریں گے، لیکن میں یہ سوچ رہی ہوں پچھلے 30 سالوں سے یا 50 سالوں سے وہ کیوں نہیں کر پائے جو اب مزید کرنے کا سوچتے ہیں، کہ کوئی بھی ہو۔ اب تو سب ایک ہو گئے نا، اب تو مل کے کر رہے ہیں، تو سبھی اس میں پوائنٹڈ ہو رہے ہیں نا، کسی ایک کو میں مینشن ہی نہیں کرنا چاہ رہی۔ کس کے لیے آپ لوگ ایک ہوئے؟ عوام کے لیے۔ لیکن آپ یہ بتائیں آپ کی عوام آپ سے مطمئن ہے؟ لوگ چاند پہ پہنچ گئے، لوگ زمین میں سے، ہندوستان ہمارے ساتھ ہی آزاد ہوا، 14 اور 15 کا فرق، وہ زمین پانی کے اندر سے ٹرین نکال رہا ہے سعودیہ میں جانے کے لیے۔ سرپرائز۔ اچھا، ہمارے لوگوں کو پتہ بھی نہیں ہوتا لوگ کہاں تک پہنچ گئے، اور میں اس بات پہ الجھی ہوئی ہوں کہ میں گھر جاؤں گی تو پانی، آج دن کون سا ہے، پانی آئے گا نہیں آئے گا، نہیں آئے گا تو مجھے گاڑی، ٹینکی، سوزوکی، ٹینکر، پتہ نہیں کون کون سے آپشنز ہیں وہ ڈلوانے ہیں۔ اچھا، سلنڈر مجھے پہلے ہی بھروانا ہے کہ اللہ نہ کرے رات کو میں کھانا بناؤں وہ سلنڈر ہی نہ ختم ہو جائے۔ اچھا، لائٹ تو ہم لوگ مائنڈ بنا ہوا ہے نا، صبح 9 بجے، رات کو 10 بجے، 2.5 گھنٹے، اچھا یہ ہمارا مائنڈ بنا ہوا ہے۔ اور کچھ سرپرائزنگ لوڈ شیڈنگ ہوگی تو وہ تو ٹاٹا بائے بائے۔ کس کام پہ عوام کو لگا دیا؟ اچھا، ٹیکس مستقل جا رہے ہیں، آپ ٹیکس تو دیکھ لیں آپ لوگ۔ میں کون سی بات کروں؟ بنیادی ضرورت زندگی کی بات کروں، قانون کی بات کروں؟ قانون میں آپ اندازہ لگائیں کہ اگر ہماری بچیوں کے ساتھ ریپ ہو رہا ہے تو میں تو کہتی ہوں ایک شخص جس نے کیا ہے اس کو چھپ کے کیوں پھانسی سر عام لگا دیں۔ سعودیہ والا قانون سر عام، سب کو نصیحت ہو جائے گی، 100 بار سوچ کے کسی بچے اور بچی کو دیکھے گا کہ میں ایسا نہ کروں، کل مجھے سر عام پھانسی، اور اس کے منہ پہ تو نقاب بھی نہ ڈالا جائے، پتہ چلے کتنا عذاب اور کتنی تکلیف میں مبتلا کیا ہے آپ نے کسی کو، اور آج آپ لوگ ایسے کر رہے ہیں۔ کس بات کی ہیزیٹیشن ہے؟ قرآن کا لا ہے، اس میں ڈرنے کی کیا بات ہے؟ یہی تو ساری بات ہے، ہمارا ملک کیوں نہیں ترقی کر رہا ہے؟ کیونکہ ہم سود کھا رہے ہیں، ہم اللہ کے ساتھ جنگ کر رہے ہیں۔ پورا ملک کبھی بھی پنپ نہیں سکتا، سوری ٹو سے، یہ میرا اوپینین نہیں ہے، یہ میں قرآن کی بات کر رہی ہوں، یہ تمام دلائل کے ساتھ بات کر رہی ہوں۔ میری بات یہاں ڈینائی ہے تو پلیز بے شک آپ مجھ سے اختلاف کر لیں، اگر میں یہاں غلط ہوں۔ آپ کا ملک ترقی نہیں کرے گا جو سود پہ چلتا ہو۔ آپ کھلی جنگ کر رہے ہیں اللہ کے ساتھ۔ کوئی ایسا سبسٹیٹیوٹ لائیں نا، مجھے بتائیں کوئی ایسا سبسٹیٹیوٹ۔ کہتے ہیں کہ میرا گھر میری جنت، ہم اپنے ملک کو اپنا گھر ہی نہیں سمجھتے تو جنت کہاں سے بنائیں گے؟ اپنے آپ کو کہتے ہیں بیچ کے میں اپنے بچوں کو بچاؤں، میں اپنے گھر کو بچاؤں، ایسا ہی ہے نا، میرے بچے در بدر نہ ہو جائیں، ہم لوگ ایسا پرواہ ہی نہیں کرتے۔ ملک رہے گا تو آپ کی عزت رہے گی۔ بچے یہاں سے، میں کون سے ادارے کی بات کروں، میں کون سی بات کروں، یوتھ کی بات کروں، جنریشن کی بات کروں، آنے والی نسلوں کی بات کروں؟ ہمارے بچے یہاں سے، آپ کو پتہ ہے ایوریج لگائیں کتنے بچے یہاں سے دوسرے کنٹری چلے گئے۔ کون سی کمی ہے اس ملک میں کون سے ادارے کی بات کروں؟ سالوں کیسز چلتے رہتے ہیں، چھوٹ پہ مبنی، اور لوگ بھگتتے رہتے ہیں۔ میں کون سی بات کروں؟ جب تک 2 چیزیں نہیں ہوں گی، انصاف کا بول بالا نہیں ہوگا، کرپشن ختم نہیں ہوگی، ہر ہیومن رائٹس جب تک نہیں ملے گا، ہم کبھی بھی اور اداروں کی پاسداری نہیں ہوگی، ہم کبھی بھی اس ملک کو ترقی کے راہ پر گامزن نہیں کر سکتے، پاسبل نہیں۔ اب آپ لوگوں نے خود جج کرنا ہے کہ آیا کہ آپ کو، یہاں تک کہ میں پھر کون سی بات کروں، جملہ بار بار آ رہا ہے، مجھے پانی دیجیے گا، میں کون سی بات کروں؟ دوسرے ملک کے لوگ ادھر انویسٹمنٹ کرنے کو تیار نہیں ہیں، ڈرتے ہیں کہیں میری پراپرٹی پہ تو نہیں قبضہ کر لیں گے، یعنی کہ رائٹس نہیں ہے۔ جب تک رائٹس نہیں ہوں گے ہم کبھی بھی، یعنی کہ حق کی بات نہیں ہوگی قرآن میں، انصاف کی بات نہیں ہوگی قرآن میں۔ میں نے ابھی ایک بات کیا کہی کہ اگر ہم سود کھائیں گے، قرآن میں اللہ کے ساتھ کھلی جنگ ہے، اور ہمارا ملک کھلی جنگ کر رہا ہے، ہماری حکومت وقت کھلی جنگ کر رہی ہے، اور اس پہ اتنی کانفیڈنٹ ہے، مزے سے عیاشی ہو رہی ہے۔ ہیومن رائٹس کی بات کروں، ایک انسانی حقوق کی بات کروں، آپ مجھے بتائیں نا کہ آپ لوگ مینشن کریں، جس طرح قائد اعظم محمد علی جناح نے
کہا کہ یہاں چائے اور بسکٹ بھی نہیں چلے گی کیونکہ یہ میری عوام کا ٹیکس کا پیسہ ہے، کھا کے آیا کرو۔ یہاں تک کہ اس دور کا جج اس نے جاتے وہ انک بھی اس پین سے نکال کے گیا کہ یہ میرا ریٹائرمنٹ ختم ہو گئی ہے، میری ڈیوریشن آف ٹائم، تو میں اس انک کو بھی لے کے جانا نہیں چاہتا اپنے گھر میں۔ ایسے لوگ تھے، تب ملک ترقی کرتے ہیں۔ تیرا بھی کھا لیا، اس کا بھی کھا لیا۔ وہ آپ کو پتہ ہے کہ جتنے لوگ ٹیکس، آپ بلوں کے اوپر دیکھیں نا، ابھی ریسنٹلی پھر گیس پہ مزید بل بڑھے گا۔ آپ پتہ گھوم پھر کے پیسے یہاں سے نہیں لے سکتے، عوام بل بلائی ٹیکس لگا دی، کچرے کا ٹیکس، فلانا ٹیکس، گلی کا ٹیکس، اس کا ٹیکس، وہ سارا ہمارے بل کے یونٹ سے بھی اوپر ہے۔ آپ نوچ کے کھا رہے ہیں زندہ انسان کو۔ اب اس جانور سے اپنے آپ کو کمپیئر کر لیجئے گا۔ میں نہیں کہوں گی کہ وہ زندہ انسان کو کون سا پرندہ ہے جو نوچ کے کھانا پسند کرتا ہے۔ جی ہاں، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ لیتے ہیں یہاں پر بریک، اور میری بات اگر بری لگی ہو تو آف کورس بری لگ رہی ہوگی بہت سارے لوگوں کو، اور آپ لوگ عوام کو ہی برا کہہ رہے ہوں گے۔ کوئی بھی کراچی میں پریپیئر کام نہیں ہو رہا، سیوریج نالے اوپن، بچے گٹر میں بارشوں میں گرتے ہیں نا، میں تو نہیں بول رہی، آپ کو پتہ ہے نا، آپ جب بارشیں آتی، میں کون سی بات کروں، پھر میں واپس آتی ہوں۔ اچھا خاصا میں کہہ رہی تھی بریک لیتے ہیں، بارشیں ہوتی، بچے لوگ نالے گلیوں میں نالوں میں بھرے، اس گلیوں میں کچرا بھرا ہے۔ سسٹم جب تک پراپر کریٹ نہیں کریں گے، اس کو تھوڑا ریسٹرکشن، آپ کے پاس تو بڑی پاور ہے، منٹ میں دفعہ 144 بند، شرح فیصل پہ ٹینکر لگا دو، کوئی مجال ہے جو چلا جائے، ایسے الرٹ، یو کین ڈو اٹ، آپ کر سکتے ہیں۔ ایرانی صدر آیا، پورا 2 دن تک بند، کر سکتے ہیں۔ کوئی پرائم منسٹر پی آئی اے سے نکلے گا، کال پہ کال، اگلے سگنل پہ کال میں پہنچ جاتی ہے، وہ روڈ بند ہو جاتا، اگلے سگنل پہ پہلے کال، روڈ بند۔ کمیونیکیشن اسٹرانگ ہے آپ کی، آپ کی کیپیبلٹی صرف آپ لوگوں کے لیے استعمال ہو رہی ہے، ہمارے لیے نہیں۔ ہمارے لیے کہتے نہیں ہے تو عام ہی ایسی ہے، سگنل ایسے کرتے ہیں وہ لوگ۔ لگاؤ نا ریسٹرکشن، جب ایسے کاموں کے لیے، اپنی پروٹوکول کے لیے آپ جب الرٹ ہو سکتے ہو، اپنی سیکیورٹی اینڈ سیف سائٹ کے لیے الرٹ ہو سکتے ہو، تو عوام کے لیے کیوں نہیں آپ جو ہے سسٹم کو اسٹرانگ کر سکتے؟ وائی؟ آپ کے ٹاؤن بنے ہوئے ہیں، آپ کی یو سی بنی ہوئی ہے، سب کچھ ہے، اور وہاں اچھے ماشاءاللہ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، کام کر رہے ہیں، تو پھر کتنے ایریز میں پارک نہیں ہے؟ ارے میں کون سی بات کروں، بچے پارک، مجھے بتائیں محمود آباد اتنا بڑا ہے، بلوچ کالونی اتنا بڑا ہے، بلدیہ اتنا بڑا ہے، نو پارک، نو پارک۔ عمر کالونی اتنا بڑا ہے، اختر کالونی اتنا بڑا ہے، منظور کالونی میں ایک پارک بنا کے آپ کہتے ہیں میں نے بس بکیے اڑ دیڑ دیے۔ میں تو کہتی ہوں ہر کم از کم 200 گھر کے پاس ایک پارک ہونا چاہیے، چاہے چھوٹا سا ہی کیوں نہ ہو۔ اور یو نو اباؤٹ ان پارکوں کی جو اپروول بہت سال پہلے ہوئی تھی، اب وہاں گھر بن گئے، چائنا کٹنگ میں ایک سے بڑھ کر ایک فنکار، ایک سے بڑھ کر ایک فنکار، گراؤنڈز میں شادی ہال، بینکیوٹس بنائے ہوئے ہیں، یہ ایک مافیا الگ۔ میں کون سی بات کروں؟ لیتے ہیں یہاں پر بریک، ایسے ہی زیادہ بول دوں گی تو کسی کو برا لگ جائے گا۔ ابھی تو بیگرز مافیا، کرپشن مافیا، اوپر سے نیچے تک ٹافیا ہی ٹافیا، تے مافیا ہی مافیا۔ لیتے ہیں بریک اور ملتے ہیں بریک کے بعد، دیکھتے رہیے گڈ مارننگ وتھ سبھی وینس ٹی وی کے ساتھ۔ پھول کھلنے لگے، جگمگائے جہاں، رات رخصت ہوئی، آ گئی پھر صبح، پھول کھلنے لگے، جگمگائے جہاں، رات رخصت ہوئی، آ گئی پھر صبح۔ ویلکم اگین، گڈ مارننگ وتھ سبھی میں ایک بار پھر خوش آمدید کہتی ہوں۔ اور آج جو آف کورس ایوری فرائیڈے میرے ساتھ لا کا یعنی کہ قانون کا پروگرام ہوتا ہے، اور قانون کی بات زینب کے ساتھ بالکل ہم کریں گے، اور زینب بلوچ، ایڈوکیٹ زینب بلوچ کے ساتھ
آف کورس. اور ساتھ میں یہ بھی بتاتی چلوں کہ آج جو ٹاپک ہے وہ ہے ہیرسمنٹ اور ساتھ میں ریپ. ہمارے ملک میں جو ایوریج ہے وہ کتنی ہے اور کون کون سی جگہوں پر تقدس پامال کیا جاتا ہے. بڑا افسوس سے کہنا پڑ رہا ہے. ریسنٹلی لاہور میں پنجاب کالج میں آپ کو پتہ ہی واقعہ ہوا ہے. ہر جو ہے ڈومین میں سوشل میڈیا پہ لڑکے جو کالج اسٹوڈنٹ ہیں بہت جو ہیں وہ اریٹیٹ ہیں, غصے میں ہیں. بچیاں ہیں آف کورس ماسک لگا کے اپنی آواز تو بلند کرنی ہے. بہت سارے ان کے اوپر پریشرز بھی ہیں. یہ بھی بڑا ایک المیہ ہے بینگ اے مسلم. اور مطلب ہم ایک ایمان کی طاقت رکھنے کے باوجود ہم انصاف نہیں کر سکتے. اور پھر وہی جی ہاں پیسوں کا بول بالا, طاقت کا بول بالا, اور نہیں کچھ کر سکتے. اور آپ یقین کریں یہ ہوتی ہے کہ ہمارے ملک کا جو دور حکومت ہے بے حس ہو چکے ہیں. آواز بلند کرنا گلا دبا دیتے ہیں, اغوا کر لیتے ہیں, پریشر دے دیتے ہیں. پہلے ایک واقعہ تھا کارساز کے اوپر, عورت نے تھک کر کے مار کے یہ گئی وہ گئی, اس نے پرواہ نہیں کی. 2 ماں باپ بیٹی اور باپ تھے, بائک سے اڑا دیا, نشے میں تھی بیوی. سوشل میڈیا پہ تو ہے, ٹی وی پر ان کا آف کورس نہیں ہوتا, تو پیسہ دے کے گئے, چھوٹ گئے. ان کو بھی پیسہ دیا, ان کو بھی پیسہ دیا. یہ قانون ہے ہمارا, کالا قانون, سوری ٹو سے. کیسے اب اس میں قانون کی زیادتی ہے یا ان لوگوں کی زیادتی ہے جو بک جاتے ہیں؟ ایسا بھی ہے, قانون دروازے کھلے, لیکن اب یہ دیکھیں کہ انصاف آپ لوگ لینا چاہتے ہیں کہ نہیں. آواز بلند کرتے ہیں تو گلا کون دباتا ہے. تو لیٹس سی آج ہم بات کریں گے جن بچیوں, زینب کا کیس آپ کے سامنے, کتنی پیاری بچی تھی, اللہ میری آنکھوں سے نہیں ہٹتی. پھر ایسے بہت سارے کیسز ہمارے ملک میں ہیں, لیکن آپ یقین کریں جب ایک بندے کو پھانسی دی جاتی ہے تو دوسرے لوگ سدھر ہی جائیں. لیکن ایسا کیا ہے, یعنی کہ اس بندے نے پوری کوشش کی کہ میں کسی طرح چھٹ جاؤں, لیکن کیا ہوا آخر کار اس کو بہت, جب سب نے آواز بلند کی تب جا کے اس کو پھانسی دے دی گئی میرے خیال میں. واللہ عالم دیے کہ نہیں, یہ بھی تو پچھلے دروازے سے ہی نہ نکل گیا ہو, یہ بھی نہیں معلوم. لیٹس سی آج ہم بات کریں گے قانون کی بات ایڈوکیٹ زینب بلوچ کے ساتھ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. زینب کیسے ہو آپ, ٹھیک ہو؟ میں بالکل ٹھیک ٹھاک. اچھا آپ لوگ جیسے لوگ بیٹھتے ہیں میرے پاس ویسا ہی روپ, ویسی ویوز آ جاتی ہیں, ویسا ہی میرا دل, ویسے ہی الفاظ بات کرتے ہیں. بالکل. آپ میرا انٹرو بھی سن رہی تھی بڑے اس سے میں توجہ کے ساتھ. بات کریں گے آج کا موضوع گفتگو ہے آف کورس پنجاب میں 16 سال کی بچی میرے خیال میں فرسٹ کئی ایئر غلطی سے, اور کراچی میں بھی کوئی ایک کیس ہوا ہے, پتہ نہیں شاید یونیورسٹی میں ہوا ہے. ہوتے ہیں, ان کو چھپا دیا جاتا ہے. بعض ایسے ہیں کہ سامنے نہیں آتے, بعض ایسے ہیں کہ ہائی لائٹ ہو جاتے ہیں. ریپو خراب ہو جائے گی نا یونیورسٹی کالج کی. اسی لیے شکریہ سبھی. سب سے پہلے تو آپ نے اتنا سینسٹیو ٹاپک رکھا اور بڑا اس پہ بات کرنے کی بہت زیادہ ضرورت بھی ہے, اور میں آپ کا ایک بار پھر شکریہ ادا کروں گی کہ آپ نے اس ٹاپک کو اپنے اس پروگرام کا حصہ بنایا, کیونکہ لوگوں کو صحیح فیکٹس پتہ نہیں ہے کہ ہیں کیا. دیکھیں ریپ جو ہے, زنا, وہ کوئی بھی معاشرہ, کوئی بھی سوسائٹی ایکسیپٹ نہیں کرتی اسے. صرف مسلمان نہیں, ہر سوسائٹی میں آپ دیکھیں, کرسچن ہو, ہندو ہو, ہر کمیونٹی اس کو ایکسیپٹ نہیں کرتی. آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ وہ کمیونٹی ایکسیپٹ کرے گی, کوئی نہیں کرتا, ہر کوئی اسے غلط کہتا ہے. اور ہمارا قانون اس کے لیے بڑا سخت ہے. یہ نہیں کہ قانون بڑا نرم ہے یا لوگ نکل جاتے ہیں یا لوگ جو ہے وہ کسی طریقے سے آگے آ جائیں گے. ریپ کا قانون بڑا سخت ہے. سیکشن 376 ہمارا جو سیکشن ہے وہ ریپ کے اوپر ہے, پورا ڈیٹیل میں اس کے اوپر لکھا گیا ہے, اور اس میں امینڈمنٹس بھی کچھ کی گئی ہیں کہ ریپ کے وکٹم کس طرح کے ہوتے ہیں, کس طرح سے ان کو لایا جائے گا, کیا چیزیں, ان کی ڈیفینیشنز کیا ہوتی ہیں, زنا بالجبر کیا ہے, زنا بالرضا کیا ہے, کس طرح کے زنا کے ہر قانون کو ڈیفائن کیا ہے. دوسری بات جو لاہور کا آپ نے بتایا ثانیہ, 16 سال کی بچی فرسٹ ایئر کی اسٹوڈنٹ تھی, تو اچھا فیکٹس ابھی تک کھل کے سامنے نہیں آ رہے, کیونکہ جتنا کچھ لوگ دبانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ ایسا ہوا ہی نہیں ہے. ایک آواز اٹھی تھی کہ ایک بچی کے ساتھ ریپ ہوا ہے, ہوا نا. اچھا اس میں بہت واویلا مچا, ایک دم بولا نہیں ہوا ہے. منسٹر اٹھ کے کہہ رہے نہیں ایسا کچھ ہوا. یہی, اور ابھی تک بھی پکچر کلیئر نہیں ہے
ریسنٹلی بھی پکچر ابھی تک کلیئر نہیں ہے. اچھا ایک بات میں اور بتا دوں آج کے پروگرام کے طور ریپ کے لیے سیکشن 376 کو جب ہم دیکھیں گے اس میں جو امینڈمنٹ ہے جو وکٹم ہوگا اس کو ہمیشہ چھپایا ہی جاتا ہے. میڈیکل رپورٹ ابھی تک نہیں آئی, میڈیکل رپورٹ بھی نہیں ہے اور وکٹم کو کبھی بھی آپ سامنے میڈیا کے نہیں لائیں گے. جیسے لوگ واویلا کر رہے ہیں نا کہ کہاں ہیں, لے کر آئیں, کیوں لے کر نہیں آ رہے, تو یہ بھائی لا ہے, قانون ہے, آپ وکٹم کو اوپن نہیں لا سکتے جب تک وہ نہ چاہے. آپ اس کو چھپا کے ہی رکھیں گے. بالکل ظاہر سی بات ہے معاشرے میں اس کو آگے چلنا ہے. میں یہ فرق ہے, جب تک پروو نہ ہو تو وہ ملزم ہے نا. ابھی تو جیسے کسی نے نہیں, وہ تو جس نے کیا ہے وہ اس کو تو لے کر, ہاں جو وکٹم ہے جس کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے اس کو آپ سامنے نہیں لائیں گے. ٹھیک ہے, اگر ملزم ہاں ملزم بھی نہیں کیا جائے, بالکل جب تک وہ ملزم نہیں ہو, مجرم نہ ہو جائے. اب یہ لوگوں کے اب دیکھیے فیکٹس جب تک کلیئر نہیں ہوتے تو اس پہ ویوز صرف ہم بتا سکتے ہیں کہ کیا ہے کیا نہیں ہے, لیکن کیونکہ پکچر اچھا وکٹم کو کیوں سامنے نہیں لایا جا رہا, کیونکہ یہ قانون ہے کہ آپ جو بھی ریپ کا وکٹم ہوگا اسپیشلی اس کو اس کی مرضی کے بغیر آپ نہیں لا سکتے. ایک چیز ایڈ کرو زینب, جب اتنا بچوں کا کراؤڈ ہے, ارے کیا اتنے سارے بچے جھوٹ بول رہے ہیں, ایک آدمی کچھ بیچ میں سے بچہ بولے, کوئی بول ہی نہیں رہا کہ یہ نہیں ایسا نہیں, اور سی سی ٹی وی فوٹیج بھی ہیں وہاں پہ, وہ بھی ساری ڈیلیٹ. اب دیکھیں نا تو اب آپ سوچیں کہ ایک گارڈ کے اوپر ایلیگیشن لگ رہا ہے کہ جو سیکیورٹی گارڈ تھا ان لوگوں نے مل کر ریپ کیا یا اس طرح کا, لیکن گارڈ وہاں تک پہنچا کیسے, کوئی سرپرستی تو ہوگی نا. یہ چیز تو نہیں ہے کہ ایک گارڈ میں اتنی ہمت کیسے آ گئی کہ وہ ایک بچی کے ساتھ اس طرح کی حرکت کرے. تو مقصد کسی نے تو شاید دی ہوگی یا کہیں سے ملا ہوگا, جو بھی پکچر سپورٹ کے پاسبل نہیں ہے. اور اس طرح کے آپ دیکھیں کہ ریپ کوئی ایسا نہیں کہ چوری چھپے جا کے آپ نے مار دیا, کچھ کے چیخو پکار ہوتی ہے, سنا جاتا ہے, یہ تمام چیزیں ہیں, یہ تمام چیزیں ایویڈنس ہے. اس کا مطلب ہے کہ ہر چیز کو روک دیا گیا تھا یا ہر چیز کو بند کیا. اب اس کو روکا اس لیے کہ وکٹم کو چھپایا اس لیے جا رہا ہے کہ اس کو سامنے نہیں لایا جائے گا. عدالت بھی چاہے گی تو اس کی مرضی سے اس کو سامنے لائے گی, لیکن خاموشی کے ساتھ, اوپن بالکل ایریا میں نہیں کرے گی. کبھی بھی ریپ کے وکٹم کو اس طرح نہیں کر سکتے آپ کہ اوپن نہیں لائیں. نہیں ہو سکتا ہے, دیکھیں ایک بندے کو کوئی اتنا زیادہ, بچی بڑی ہے اور اس کو جو ہے ہمارا ملک کا بیچ میں تو کہہ رہے ہیں ڈیتھ بھی ہو گئی, بہت سارے ہو سکتا ہے وہ اس کو مار ہی دے, نہیں ہو تو اس کو اتنا پیسہ دے کے تمہیں باہر ملک دے دیں گے, بہت سارے, اگر نہیں ہو تو ورنہ تمہیں مار دیں گے. وہ کہے گا یار مرنے سے بہتر, بہت سارے آپشنز ہیں نا. ان کے ماں باپ کو منہ بھر دیں گے پیسوں سے, یا بولیں گے آپ کے بچی کو باہر ملک بھیج دیں گے, آپ بول دیں کہ ایسا کچھ بھی نہیں ہے. یعنی کہ بہت ساری ریسپیکٹ ہے. پکچر یہی پکچر کلیئر نہیں ہو پا رہی. اور دوسرا بتا دوں کہ ریپ جو ہے, جیسے وہ جو نتاشا والا پہلے واقعہ ہوا, جیسے ابھی آپ نے ڈسکس کیا کہ یہ کارساز پہ, وہ کمپاؤنڈیبل سیکشن تھا اور بیلیبل تھا کیونکہ ایکسیڈنٹ کیس ہے. ریپ کا سیکشن جو ہے وہ کمپاؤنڈیبل بھی نہیں ہے, اس میں جو کمپرومائز نہیں ہو سکتا, اس میں پھر بھی سزا ہوتی ہے. کمپرومائز ان سیکشنز میں ہو سکتا ہے کہ دونوں پارٹی مل کر ختم کریں, جو کمپاؤنڈیبل ہوتے ہیں جس میں راضی نامہ ہو سکتا ہے. ریپ تو راضی نامے والا سیکشن ہی نہیں ہے, تو اس میں راضی نامہ کیسے ہوگا. جو بھی اس میں ملوث ہوگا ان تمام کو قانون کے کٹہرے میں لایا جائے گا, اور لانا بھی چاہیے, لانا بھی چاہیے, جب جا کے آپ انصاف کے تقاضے پورے کریں گے. کیونکہ حالانکہ پاکستان کے لحاظ سے کیوں ہے زینب کہ غریب کے لیے فوراً پنشمنٹ اور ان کو پکڑنا, پکڑ دکڑ, ان پر پریشر, مطلب وہ ان کے لیے فوراً, اور امیر کی بات ہوتی ہے تو یہ چیز. دیکھیں ابھی بات ہوئی تھی کہ قرآن پاک میں بھی جو ریپ ہے, زنا کی جو سزا لکھی گئی ہے وہ اسٹون آف ڈیتھ ہے, مطلب سنگسار کر دینا یا اس کو اسٹریپس مارنا 100, مطلب اتنی بڑی سزا ہے. لیکن ہمارے یہاں نا سمجھ بھی نہیں ہے کہ قرآن میں اگر یہ چیز ہے تو اس کی آپ دیکھیں کہ ایویڈنس بھی تو دیکھیں نا, کہ گواہ کیسے انہوں نے مانگے ہیں. پھر ظاہر ہے آپ ایک بندے کو زندہ سنگسار کر رہے ہیں, اسٹون آف ڈیتھ مطلب پتھر مار مار کے اس کو مار رہے ہیں, تو اس کی کلیئرنس بھی کس طرح کریں گے. اس کی کلیئرنس کے لیے بھی گواہ بھی اس معیار کے ہونے چاہیے, جب جا کے آپ سزا دیں گے. اب آپ سوچیں کہ وہ کہتے ہیں کہ ریپ کے سزا نہیں ہونی چاہیے, ہاں ریپ کے لیے 4 مرد گواہوں کی ضرورت ہے, اور مسلمان گواہ, ایسے ان کی بھی لوگ گواہیاں دیں. یہ قرآنک سزا میں بتا رہی ہوں, جو قرآن میں آپ جب سزا دیتے ہیں تو وہ یہ سزا ہے کہ اس کے اب 4 مرد گواہ اگر موجود ہوں گے ایٹ اے ٹائم آف ریپ, تو وہ کیسے ریپ ہوگا. ظاہر ہے وہ تو بچائیں گے نا, کھڑے ہو کے تماشا تو نہیں دیکھ سکتے. تو یہ تو قرآنک سزا. ہم اس لیے تعزیر کی طرف جاتے ہیں کیونکہ ہم حد کی سزا اس لیے نہیں دے پاتے کیونکہ اس معیار پہ گواہ آتے نہیں ہیں. تو ہماری عدالتوں میں زیادہ تعزیر پہ سزا. تعزیر کا مطلب ہے اگر 4 نہیں 2 ایویڈنس آ گئے, واقعاتی ایویڈنس آ گئے جس سے ثابت ہوا, یا لوگوں نے دیکھ لیا, یا پبلکلی ایک ایشو اٹھ گیا, فیکٹس پہ بات ہوئی, اس کے لیے ہم تعزیر کے تحت سزا دیتے. تو تعزیر کے تحت کبھی 14 سال, کبھی ڈیتھ کی سزا, کبھی 7 سال, اس معیار پہ سزائیں ہوتی ہیں اگر وہ کیس آتا ہے. اسلامک سزا اس لیے نہیں ہو پاتی کیونکہ اس لحاظ سے جو اسلام نے ایویڈنس مانگے ہیں وہ ایویڈنس پورے نہیں ہوتے. وہ کہتے ہیں 4 مرد گواہ.
حالانکہ ہر چیز کے لیے آپ دیکھیں قتل کے لیے 2 گواہ, ڈکیتی کے لیے 2 گواہ, چور کے لیے 2 گواہ, شراب ہر چیز کے 2, لیکن ریپ کے لیے 4 گواہ اسلام نے رکھے ہیں. صحیح. کیوں؟ یہ اتنا خطرناک جرم ہے. اس میں کہتے ہیں کہ جو جرم کرنے والا اس سے زیادہ جو بھگتتا ہے وہ وکٹم بھگتتا ہے اس سزا کو, جس کے ساتھ ہو جاتا ہے اس کی تو ساری زندگی زندگی. دیکھیں نا وہ پہلا یہ کیس ایسا ہے, قتل میں تو ایک بندہ مر گیا, چلا گیا, اس کے گھر والے سروائیو کر رہے ہیں اس کو. اچھا, اس بات پہ مجھے آبجیکشن تھی, وہ بچی کوئی تھی جس کو وہ بیڈ پہ لیٹ رہی ہے اور وہ رو رہی ہے, اس کی وہ بندہ ویڈیو بنا رہا ہے, جو بھی ہے وہ بھی عقل سے پیدل ہے. وہ میڈیکل ہو رہا تھا, میڈیکل رپورٹ کے وہ آپ نے اچھا نہیں کیا, اس بچی کا یا تو چہرہ بلر کر دیتے بالکل تو وہ زیادہ بہتر ہوتا. آپ نے وداؤٹ جب تک ایک قانون میں ہے, اگر وہ آبجیکشن کرے, لیک نہیں کرنا چاہیے. نہیں, اگر وہ آبجیکشن کرے کہ انہوں نے جو ہے وہ وکٹم کو نہیں, میں بتا رہی ہوں نا 376 اگر کسی کو پڑھنا ہے تو اس کی امینڈمنٹ کو پڑھیں, اس میں باقاعدہ یہ بات مینشن ہے کہ وکٹم کو آپ ظاہر نہیں کریں گے وداؤٹ اس کی پرمیشن. اگر وہ پرمیشن نہیں دیتی تو آپ میڈیا یا کسی بھی جگہ پہ اس کو ظاہر نہیں کریں گے اس کا چہرہ. اچھا زینب, ایک بہت بڑا پرانا کیس تھا, 10-11 پولیس والوں نے ایک لیڈی کے ساتھ مس بہیو کی, بہت پرانی بات ہے. پھر اس کو باہر ملک کے لوگوں نے جو ہے کنٹری نے پروٹیکٹ کیا اور اس کو وہاں بلا لیا. اس عورت کی ساری زندگی کو خراب کر دیا. وہ بیچاری چلے جو بھی اپنی وہ مطلب منہ چھپا رہے, جیسے بولے غلطی تو اس کی نہیں تھی, یہی وہی چھپا رہی ہے. تو میں یہی کہہ رہی ہوں کہ ریپ واحد ایسا جرم ہے جس میں جرم کرنے والا نہیں, جس کے ساتھ ہوتا ہے وہ منہ چھپاتا پھر ہے, حالانکہ اس کا کوئی قصور ہی نہیں ہے, وہ تو بیچارہ مظلوم خود اس کا شکار ہوا. ہمیں چاہیے کہ ہم اس کو, سوسائٹی ایسی ہماری بن گئی ہے نا, 11 لوگ ہیں ان یا 10 جو بھی تھے ان کو چھپانا چاہیے. بالکل, کہ جنہوں نے یہ غلط کام کیا, ان کو سزا بھی نہیں دی گئی. یہ بھی مجھے نہیں لگ رہا, پتہ نہیں دی ہے کہ نہیں ہے. یہی بس اللہ اب جو بچی ہے, اب اس کے ساتھ ظلم خود ہوا ہے, اب یہ تو سامنے ہمیں اس کے ساتھ کھڑے ہونا چاہیے. ایسے جن کے ساتھ ظلم ہوتا ہے ہم عوام کو ان کی آواز بن کے آنا چاہیے. جیسے آپ نے وہ زینب کیس بولا, میں ابھی ویڈیو دیکھ رہی تھی تو بچیوں کو پرنسپل جو ہے وہ ریسمنٹ کر رہی ہے کہ میں آپ کے ایڈمٹ کارڈ روک لوں گی اور آپ کو اسکول سے میں نکال دوں گی, کالج سے سوری, اس طرح کی وہ کہہ رہی ہے. نہیں, کبھی وہ کہہ رہی ہے کہ ہاں جو ہے نا ایسا تو کچھ ہوا نہیں. بولے اگر وہ ایسا ہوا ہے, پہلے سب سے پہلے یہ مشہور تھا کالج میں, یہ ہوا ہے ایڈمٹ کر رہے تھے پرنسپل وغیرہ بھی, بعد میں کہہ رہی ہیں کہ جب کچھ دنوں کے بعد نہیں ہوا تو بچوں کو بھی ہیرسمنٹ, کالج کے لڑکے لڑکیوں کو ہیرسمنٹ خاموش کروایا جا رہا ہے کہ ایسا کچھ بھی نہیں ہے. اگر آپ لوگوں نے کہا, یہاں تک کہ میں آپ کے منہ پہ تھپڑ ماروں گی, لڑکیاں کہہ رہی ہیں, وہاں پہ پرنسپل کہہ رہی ہے کہ میں آپ کے منہ پہ تھپڑ ماروں گی. آپ اندازہ لگائیں. اب یہ دیکھیے تعلیمی ادارے تو ہم سمجھتے ہیں کہ یہ ایسے مقدس جگہ ہوتی ہے, استاد کا درجہ ماں باپ سے اللہ اوپر رکھا گیا ہے کیونکہ وہ آپ کو سکھاتا ہے دنیا میں. اور یہ دیکھا جائے تو کہتے ہیں جب ہم کسی بزرگ پہ بیٹھتے نا تو ہمیں وہ کوئی علم دیتا, تو یہ بزرگان دین کا سلسلہ ہے تعلیم. بالکل, تو آپ اندازہ لگائیں یہ لوگ اداروں میں ایسا کام ہوگا تو درس کا نا. اب آپ دیکھیں, اب ایک ماں, 2-3 مائیں بھی میں دیکھ رہی ہوں, وہ کہہ رہے ہیں پہلے ہم چاہتے تھے ہماری بچی پڑھ لکھ کر آگے بڑھے, لیکن اب ہم چاہتے ہیں کہ ہماری بچی جاہل ہی رہے. آپ کو پتہ کتنے لوگ اپنے بہن بھائی ہیں نا, وہ بہنوں کو کالج جانا پسند نہیں کرتے. اب یہ ہوا ہے نا, اب کتنے, میں تو منع کرتا تھا, آپ اور بھیجو, دیکھو کیا ہو گیا, کوئی اکھاڑ سکتا ہے. تو مجھے یہ بتائیں, صرف لڑکیاں, لڑکے بھی سیف نہیں ہیں. آپ باقی جگہوں پہ دیکھیں کہ لڑکے جب جاتے ہیں کیا ان کے ساتھ اس طرح کے حادثات نہیں ہو رہے؟ یہ تو کھل کے سامنے نہیں آتا ہے. کون سی بات کریں, مجھے سمجھے, ہم بچوں کی سیف سائڈ سیکیورٹی کی بات کریں, بچوں کی کالج میں ڈرگس اللہ نہ کرے کہ نشے میں نہ آ جائیں, میں بھی غلط کام میں نہ جائیں. بچیوں کی ریپ ہو رہی ہے, یونیورسٹی میں کراچی میں ہوا, ادھر ہوا, یار یہ ہو کیا رہے. اور آج کل آپ دیکھیں زینب آپ سوئی ہوئی, ہمارا قانون سویا ہے. قانون نے تو دیکھیں میں کہتی ہوں کہ ہمارا قانون جس طرح بنا گیا ہے نا, اگر آپ واقعی اس کو پڑھیں, اس کی پنشمنٹ کو پڑھیں, اس کو دیکھیں, میں کہتی ہوں دنیا میں سب سے بہترین قانون ہمارے پاس موجود ہے. دین اسلام, قرآن پاک, سبحان اللہ, اس میں ہر چیز کو آپ کو کلیئر کر, لیکن کیا ہم اس کو فالو کر رہے ہیں؟ نہیں کرتے. تو پھر ہم کیسے غلط کو غلط اور صحیح کو صحیح کہیں گے جب ہم اپنے ہی قانون کو پیچھے رکھ کے بیٹھے ہوئے ہیں؟ ہم اپنے آئین خود بنا لیتے ہیں. یہی نا, اب میں نے جو بولا, آج دیکھیں نا ملک میں بحران اسی چکر میں تو آیا ہوا ہے. جب میرے پسند کی بات ہے تو ڈال دو, میرے خلاف ہے تو نکال دو. قرآن کو نہیں فالو کرنا. قرآن تو سخت ہے نا, کیسے فالو کریں؟ قرآن میں تو سب چیزیں پکڑ ہے, اس کو فالو کرنا تو پھر ہر چیز چھوڑنی ہے, دستبردار ہونا ہے. بالکل. تو پھر تو اس چیز کو بھی نہیں ماننا, تو یہی تو قرآن کو پھر اگر رکھ دیا بیچ میں, وہ قرآن میں بھی صرف مطلب کی بات, حکومت ایسا ہوگا, یہ ایسا ہوگا, بس باقی چیزیں. معذرت کے ساتھ ناظرین, کہتے ہیں جب حلف اٹھایا جاتا ہے اللہ کی قسم کو, ہم لوگ کو بھی یہ قسم بھی اٹھاتے ہیں نا,
تو بعد میں لوگ کہتے ہیں نہیں قسم نہیں اٹھاؤ, بری بات بہت ہے. مشکل کام. قرآن کے اوپر جب کچھ لوگ کہتے ہیں نا قرآن پہ آتے ہیں, بولے قرآن پڑھنے کے لیے قسم, لیکن یقین کریں اس کا مطلب ہے کہ تم حق اور سچ پہ بات کر رہے ہو, اور یہاں پر قرآن پہ ہاتھ رکھ کے بڑے بڑے حلف بے شرمی سے اٹھائے جاتے ہیں, اور بڑے بڑے جھوٹ اس پاک کلام پر. ٹھیک ہے آپ کو کوئی, آپ ادھر کسی کے جواب دے نہیں ہوں گے, لیکن کیا سوچے ایک پل کے لیے کہ آپ اللہ کے آگے حضور میں جب حاضر ہوں گے تو کیا آپ کو شرم نہیں آئے گی؟ کیا آپ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کہتے ہیں شفاعت ملے, تو کیا آپ نے یہ جو اتنے بڑے کلام جو نبی پر اترا ہے ہماری رہنمائی کے لیے, آپ کیا شرم نہیں آئے گی کہ میں نے کبھی اس پر ہاتھ رکھ کے, اللہ لوگ لرز جاتے ہیں قسم, میں سچ کہہ رہی ہوں. اگر آپ کو بولیں گے قرآن پہ آپ, میں تو کتنی بات کر رہی ہوں, ٹھیک ہے میں بخش دوں گی, آپ اس پہ ہاتھ رکھ دو, میرا دل صاف ہو گیا نا, ٹھیک ہے میں آپ کو یہ کر دیتی ہوں, بات کر دیں, آپ یقین کرو بندہ لرز جاتا, نہیں بھائی کہیں مجھ سے غلطی تو نہیں لگی, جس کے دل میں خوف خدا نہیں, خوف خدا. اب دیکھیں آپ ایسا کرائم کرنے سے آپ کیا سمجھیں گے انسان ہے؟ میں تو کہتی ہوں کہ انسان کے بیس میں جانور, بلکہ ان کو جانور بھی کہنا ہم کہتے ہیں جانور کی توہین ہے, جو اس طرح بچیوں کے ساتھ کر کے جاتے ہیں, چھوٹے معصوم بچے. 16 سال کی بچی بھی کوئی بڑی بچی نہیں ہے, ابھی تو وہ نہ سمجھ ہے, فرسٹ ایئر کی طالبہ کتنی ہوگی, پتہ بھی نہیں ہوگا اس کے ساتھ کیا ہونے والا ہے, کیا غلطی سے پھنس گئی. جانور, ان کو تو میں کہوں گی جانور کہنا بھی جانور کی توہین ہے, یہ تو ان سے بھی بدتر ہے. ہمارا معاشرہ درندہ بن گیا ہے بالکل, جو کہ وجہ کیا ہے؟ حکومت وقت بالکل شاید ہی ہے نا. ابھی آپ نے کہا بالکل مجھے بہت اچھی لگی, سرے عام پھانسی دیں ایسے لوگوں, بالکل دینا چاہیے تاکہ عبرت حاصل ہو. آپ یقین کریں جب پہلے کے قوانین جب بنائے گئے تھے نا, تو قانون کے بارے میں یہ لفظ کہا گیا تھا کہ اگر کوئی کسی کو تھپڑ مارے اس کے ہاتھ کاٹ دو. لوگوں کو قانون کی جب اہمیت کا پتہ چلے گا تو لوگ بولتے ہوئے ڈریں گے. سعودیہ کیوں اتنا سخت ہے؟ سعودیہ میں دکانیں کھلی پڑی ہیں, میں گئی ہوں نا, تو وہاں پر کوئی مجال ہے کوئی ایک وہاں سے انگور کا دانہ اٹھا لے, نہیں اٹھاتا. کیوں؟ ڈر ہے نا, اذان ہوئی چلے گئے وہ, بالکل دکانیں کھلی ہوئی. کیوں؟ کیونکہ ان کا خوف دل میں بیٹھ گیا, ہاتھ سے ٹائم ٹو ٹائم ہاتھ, اور پبلکلی کاٹ دیتے ہیں. اور اس میں 2 گواہ دے دیے, انہوں نے بولا بھائی ہاں کی ہے, وہ پروف آ گیا, لو بھائی ہمارے پاس سی سی ٹی وی فوٹیج خراب تو فوٹیج غائب. حالانکہ ابھی دنیا چاند پہ بنی تو یہاں پہ تو فوٹیج غائب ہیں, وہ میڈیکل رپورٹ. ایک اور بھی سعودیہ میں ہوا تھا, بہت امیر بچے نے ایک غلط زیادتی کی تھی, انہوں نے اتنی آفرز کی, کیونکہ وہ آپ نے والی بات کی نا کہ وہ اس سے ایکسیڈنٹل کوئی مر گیا تھا, قتل ہو گیا تھا. آپ نے کہا اس میں ایک ہے کہ اگر وہ آپس میں راضی نامہ کرے, ریپ نہیں کیا تھا اس نے, قتل کیا, تو اس کی انہوں نے, اس بچے نے, وہ بھی کم عمر تھا جس نے قتل کیا, وہ بھی شاید انڈر 25 تھا, تو ان کے وہ بہت امیر فیملی سے تھا, جو دوسرا مرا وہ بھی بڑی امیر فیملی. یقین کریں وہ ہاتھ جوڑ جوڑ کے معافی اور اتنی چیزیں پیش کر رہے تھے, گاڑیاں سونا یوں لے کے کھڑے ہوئے تھے کہ بھئی ہمارے بچے کو معاف کر دے. انہوں نے کہا نہیں نہیں نہیں, قتل اس نے کیا تو قتل ہی. اس کی ماں سے ملوایا اس بچے کو, وہ رو رہی تھی, سب معافیاں, اور باقاعدہ ویڈیو بنی ہے. آپ یقین کریں اربوں روپے انہوں نے بولا کہ لے لو, اس کی جان چھوڑ دو, لیکن انہوں نے بولا نہیں, یہ جان کی قیمت نہیں ہے کوئی. بالکل انہوں نے کہا نہیں. میں تو کہتی ہوں یہاں پہ تو انسان, جیسے آپ نے بولا نا, انسان کی اہمیت جانور سے بھی بدتر ہو گئی ہے. مطلب ایک انسان مر گیا تو وہ لوگ کہیں گے, ایسا لگتا ہے کہ جانور جیسے نہیں, جانور گھر پہ مر جاتا ہے ہم اٹھا کے باہر پھینک دیتے ہیں, ہم ایسا بنا دیا. چلے سما, مجھے یہ بتائیں کہ اگر کوئی اس طرح کرتا ہے تو ہمارے قانون میں کیا ہے, اس کا رزلٹ کیا ہے؟ دیکھیں ریپ تو قانون میں ایکسیپٹیبل نہیں ہے, اس کا سیکشن آپ پڑھ لیں. اور دوسرا وکٹم اگر نہیں سامنے آ رہی, یا لوگوں کو یہ پتا چل رہا ہے کہ وکٹم ابھی تک سامنے نہیں آئی, یہ بالکل قانون ہے کہ اس کو سامنے نہیں لایا جائے گا وداؤٹ اس کی پرمیشن. اگر وہ پرمیشن دیتی ہے, سوشل میڈیا پہ آ کے بولنا چاہتی ہے, تو وہ بولے گی, اپنی مرضی سے اس کی پرمیشن ہوگی. اگر اس کی پرمیشن نہیں ہے تو آپ زور زبردستی اس کی اس طرح ویڈیو وائرل کرنا یا نکالنا, یہ چیزیں یہ آپ نہیں کر سکتے. دوسرا یہ کہ قانون میں یہ کہ ظاہر ہے اس وقت کے واقعات کو دیکھا جائے گا کہ آیا یہ چیز ہوئی ہے, میڈیکل رپورٹ. اور دیکھیں آج کل تو ہم نے, آپ کہہ رہے ہیں ترقی, تو کچھ نہ کچھ تو ترقی ہوئی ہے, جو میڈیکل رپورٹ آ جاتی ہے, میڈیکل رپورٹ سے پروف ہو جاتا ہے کہ وہی گینگ ریپ تھا. کچھ جگہ پہ تو یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ گینگ ریپ تھا, کچھ جگہ کہا جا رہا ہے کہ صرف ریپ تھا, ایک پرسن انوالو تھا, یا کچھ جگہ گینگ ریپ تھا, ایک سے زیادہ لوگ تھے. تو وہ تمام چیزیں آپ کی میڈیکل رپورٹ اس کو پروف کرے گی. اس کے بعد بچی کو دیکھا جائے گا کہ وہ کتنے, مطلب ظاہر سی بات ہے ان تمام چیزوں کو, اور سزا اس کی بہت سخت ہے ہمارے قانون میں, کہ ریپ اگر ثابت ہو جاتا ہے تو اس کی سزا بڑی سخت ہے. یہ بیلیبل سیکشن نہیں ہے, کمپاؤنڈیبل نہیں ہے. اگر دونوں پارٹیز کمپرومائز کرنا بھی چاہیں گی تب بھی کمپاؤنڈیبل نہیں ہے, نہیں کر سکتے. اور یہ سزائیں ایسی بڑی سخت ہمارے قانون میں موجود ہیں. کم سے کم کی سزا 10 سال ہے, کم سے کم, اور زیادہ سے زیادہ تو یہ قانون کے اوپر ہے کہ عمر قید بھی دے سکتا ہے اس بندے کو,
یا اگر پھانسی بھی دے سکتا ہے تو یہ ڈفرینٹ طریقے. اور اس وکٹم کو اس وقت تک چھپایا جائے گا, یہ نہیں کہ کیس چلنے کے بعد وہ وکٹم اوپنلی اس کو لایا جائے گا دنیا کے سامنے. جب تک وہ نہیں چاہے گی تب تک اس کو نہیں لایا جائے گا. زینب اس کو کنٹینیو کریں گے اور ڈیٹیل بھی میں قانون کی زبان میں سننا چاہوں گی. ناظرین ہم یہاں لیں گے چھوٹی سی بریک اور ملتے ہیں بریک کے بعد دیکھتے رہیے گڈ مارننگ وتھ سبھی وینرز ٹی وی کے ساتھ اینڈ قانون کی بات ایڈوکیٹ زینب بلوچ کے ساتھ. پھول کھلنے لگے جگمگائے جہاں رات رخصت ہوئی آ گئی پھر صبح پھول کھلنے لگے جگمگائے جہاں رات رخصت ہوئی آ گئی پھر صبح. ویلکم اگین گڈ مارننگ وتھ سبھی میں ایک بار پھر خوش آمدید کہتی ہوں. ناظرین ہم بات کریں قانون کی بات اور آج جو ٹاپک ہے وہ ہے وہ بچیاں جن کے ساتھ ریپ ہوتا ہے اور جن کو ہیرسمنٹ بھی کیا جاتا ہے لیکن قانون میں اس کا رزلٹ کیا ہے. پہلے تو یہ پروف کرنا ایک عذاب ہے کہ ہوا ہے کہ نہیں ہوا, اس کے اوپر ایک کھچڑی پکائی جاتی ہے. زینب بلوچ کے میں بھی یہی ہوا, پہلے کیا بولا پھر اس میں حکومت وقت شامل ہو جاتی ہے, وہ اسٹینڈ اوور ہو جاتی ہے, ایسا نہیں ہوا ویسا نہیں, ایکسیپٹ ہی نہیں کرتی کہ اس بچی کے ساتھ زیادتی ہو, یعنی کہ وکٹم کو ہی تذلیل اس کی اتنی زیادہ کی جاتی ہے. نیکسٹ پھر اسٹیپ میں جب پروو ہو جاتا ہے تو اگر وہ ڈٹے رہیں تو مطلب سزا دلوانے کے لیے ان کو ایک اور تکلیف پروسیجر سے گزرنا پڑتا ہے. ان پر سب پر نہ یقین کریں, یعنی کہ جیسے ان لوگوں نے کوئی ایسی خطا کر دی جس کے ساتھ تکلیف ہے وہ مزید عذاب میں مبتلا ہو جاتے ہیں. لیٹس سی, میں ایک بار پھر خوش آمدید کہتی ہوں, بہت شکریہ. گڈ مارننگ وتھ سبھی کا ایسا بنتی ہیں ایڈوکیٹ زینب بلوچ. میم آپ بتا رہی تھی مجھے کہ ہمارے اس پرابلم میں رائٹس کیا ہے, اس کو میں چاہی تھی ڈیٹیل سے بتائیے. دیکھیں ابھی جیسے بات ہوئی ہے, بعض ویورز کے دماغوں میں یہ سوال آتا ہے, لوگ یہ سوچتے ہیں کہ قانون میں یہ جو ٹرائل چلتا ہے یہ اتنا ڈیلے کیوں, پھر پروف کرنا, پھر گواہ لانا, پھر ریپ کو بھی ثابت کرنا. جب ایک وکٹم کہہ رہی ہے کہ میرے ساتھ یہ ہوا ہے تو پھر اس چیز کو دیکھا جائے, اس چیز کو پرکھا جائے, پریشر الگ ہے. تو یہ کیوں ہوتا ہے؟ پہلی بات تو یہ کہ یہ ہمارے پاس ایک ایکویٹی کا پرنسپل ہے کہ 10 گنہگار چھوٹ جائیں لیکن ایک بے گناہ کو سزا نہ ہو. پہلی بات تو یہ, کیونکہ یہ تو آپ کو پتہ ہے پرنسپل ہے ہمارے قانون کا, لاء کا سب سے بڑا پرنسپل ہے کہ اس لیے تمام فیکٹس کو دیکھا جاتا ہے. دیکھیے اگر بے گناہ چھوٹ جائے تو ٹھیک ہے, لیکن ایک گنہگار چھوٹ جائے لیکن ایک بے گناہ کو اگر آپ نے سزا دے دی نا تو وہ پھر پکڑ آپ کی بڑی ہوگی کہ آپ نے دیکھا نہیں تمام چیزوں کو. تو ٹرائل اس لیے تھوڑا لمبے چلے تھے. دوسرا, ہمارے ملک کا المیہ معاشرے میں یہ چیز بھی بہت دیکھنے کو آئی ہے کہ سچ تو سچ ہوتا ہی ہے لیکن کچھ لوگ جھوٹ کو بھی سچ بنا کے کہ اس نے میرے ساتھ یہ کیا. بعض ایسے بھی واقعات ہمارے سامنے آتے ہیں جو کہ ہوا بھی نہیں. اب ہم بار بار کہتے ہیں ایکسپلائٹ جو کرنا ہوتا ہے وہ صرف مرد ہی عورت کو کرتے ہیں. بعض ہم نے ایسی بھی چیزیں دیکھی ہیں کہ عورت بھی مردوں کو کر رہی ہوتی ہیں بعض دفعہ. تو ان چیزوں کو دیکھتے ہوئے نا قانون میں کیا کیا گیا ہے کہ جو ریپ کا کیس ہے, اب ایک تھوڑی سی ایڈ کروں گی. دیکھیں ایک 16 سال کی جوان لڑکی ہے, بالکل وہ اپنے پہ بہت سارے الزام تو لگوا سکتی ہے لیکن آپ خود سوچیں اتنا بڑا ایک اتنا بڑا الزام کہ چاہے کسی کو کتنا بھی ڈی گریڈ کیا جائے لیکن ایک جوان بچی, میں سمجھوں گی کوئی پیسے لے کے کوئی اور عورت ضرور کچھ میرے خیال میں کر, لیکن ایک گھر کی بچی ایک فیملی سے بلونگ کرتی ہوئی وہ کچھ بھی ہو اپنے ساتھ یہ زیادتی کو, اس کو بھی میڈیکل چیک اپ کروانا ہے. وہ کیوں 2 لوگوں نے کیا یا 3 لوگوں نے کیا, وہ کیوں کرے گی اور اپنی ساری لائف کو برباد کرے گی ایک پیسوں. ایسا بھی نہیں, یہ تو ہمارے معاشرے میں بالکل اس طرح نہیں. بچی کے ساتھ جو ہوا ہے, اب آپ دیکھیے نا کہ کس طرح سے وہ بول رہی ہے, اس کی فیملی ممبر بول رہے ہیں. ابھی ریسنٹلی چچا اور ان کے والد کی طرف سے بھی بیان ہے, لیکن گھر والے بھی ایسے کیسز میں نا گھر والے بھی بہت زیادہ آگے نہیں آتے, کھل کے تمام حقائق کو نہیں بیان کر پاتے. کیوں؟ کیونکہ ہم نے ایک ریپ کو ایسا بنا دیا کہ جو ریپ کا وکٹم ہوگا بس وہ ناسور بن گیا, اس کو ایکسیپٹ معاشرہ کیوں نہیں کرتا؟ بھئی وہ تو خود وکٹم ہے, یعنی وہ کہ تو خود اگر وہ مظلوم ہے. اسٹینڈ اوور لیں گے تو سمجھ لیں ان کی بچی کی آگے کی لائف, فیوچر آگے والی بچیوں کے ساتھ کم از کم میں کہوں گی کہ انصاف کی آواز بلند ہوگی. ہم بھی یہ کہتے ہیں کہ ان فیملیز کے ساتھ ہمیں کھڑا ہونا چاہیے جن کے ساتھ ایسے حادثات ہوتے ہیں یا جو اس کا شکار ہوتے ہیں, نہ کہ ان کو جو ہے ہم یہ کہیں کہ معاشرے سے ہی نکال کے بری نظر, کیونکہ ان کا کوئی قصور ہی نہیں ہوتا.
16 साल की बच्ची के साथ हुआ, इसकी जितनी मजामत की जाए उतनी कम है, जितना बुरा कहा जाए उतना कम है। मैं इतना इस हद तक कह रही हूँ कि जिसने किया है मैं तो उसको जानवर भी नहीं कहूंगी, ये जानवर की भी तौहीन है। और मैं चाहती हूँ और आप भी चाहती हैं कि उस शख्स को, मैं कहती हूँ सारे जितने कॉलेज के लड़के लड़कियां हैं सारे आम ग्राउंड में फांसी दी जाए, पत्थर मारे जाए, जो कानून में सजा है सिंगसार किया जाए, लटकाया जाए, ताकि इबरत हो कि आइंदा अगर कोई बच्ची की तरफ गलत नजर भी डाले, मैं कहती हूँ रेप का तो सोचने का बहुत दूर की बात है, सिर्फ नजर भी डाले तो उसको भी इसका खौफ रहे कि मेरे लिए ये सजा है। 16 साल की बच्ची नहीं, चाहे 20 साल की हो, चाहे 25 साल की हो, भाई लड़की औरत औरत है, इज्जत हर किसी की औरत की होती है। अगर 15 साल की है, 16 साल की है, 10 साल की है, 20 साल की, 25 साल की, अगर कोई उस पर बुरी नजर भी डाले तो उसको ये सजा याद आए कि अगर किसी ने ये हरकत की थी, उसके साथ ये हुआ था, तो अगर मैंने बुरी नजर, आपको पता है अब्यूज करना, किसी के ऊपर गलत नजर डालना भी सजा है कानून में, ये भी आप समझे कि एक तरह से उसको जो है सेक्सुअली अब्यूज कर रहे हैं। बच्ची को करीब बिठाना, टच करना, सिर्फ जरूरी नहीं है कि आप उसके साथ इंटरकोर्स करें तो अभी साबित होगा, अगर आप उसको गलत बैड टच भी कर रहे हैं तो ये भी आप सेक्सुअली अब्यूज कर रहे हैं उसे। अब यार जनाब एक बात समझ नहीं आती, बंदा कहाँ अपने आप को सेफ महसूस करे? अगर पाकिस्तान में इस तरह जो हमारे तालीमी इदारे हैं वो महफूज तो नहीं, अगर वो महफूज है तो मुझे बताएं कि हम फिर रिस्टक हो जाएंगे कि भाई लड़कियों का स्कूल, अब को एजुकेशन फिर ख़त्म होना शुरू हो जाएगा, लड़कियों को लड़कियां पढ़ाएंगी, लड़कों को लड़के पढ़ाएंगे। यानी कि अब मुझे बताएं सर भी होते हैं, 3 साल की बच्ची 4, अब उसको बैड टच, छोटी बच्ची 2 साल की, सॉरी 3 साल के बच्चों को या 4 साल के बच्चों को तो स्कूल भेजा जाता है। अब उस बच्ची को क्या पता ये सर जो है वो प्यार कर रहे हैं, सर पे हाथ रख रहे हैं, दिल से लगा रहे हैं, बच्चों पे प्यार भी आता है, अच्छे असातिज़ा भी होते हैं, लेकिन हम तो फिर अब बिल्कुल इनसे सेफ तो रहे ही नहीं। आप यकीन करें, मैं स्कूल में बच्ची का एडमिशन जब अपने कराने गई ना, पहले मैंने ये पूछा, मैंने कहा आपके स्कूल में टीचर जो है मेल हैं या नहीं है? देखें ये दिमाग में ये है, ऐसी बात है। अब जो इस तरह के हादसात हो रहे हैं तो पहले तो हम इस चीज को देखते हैं ना कि भाई मेल टीचर है या नहीं है, तो हमारे बच्चों को अगर मेल पढ़ाएंगे तो हम नहीं कर रहे हैं, इस स्कूल में नहीं। वजह ये कि हालांकि इतना पढ़ा लिखा होने के बावजूद भी, इतनी अवेयरनेस होने के बावजूद भी, क्योंकि हमें फ्यूचर में मर्दों के साथ शाना बशाना काम भी करना है, बैठना है, उठना है, हर चीज है, लेकिन फिर भी माइंड सेट वही बन गया है। क्यों? क्योंकि हम जो हालात देख रहे हैं, और मैं ये कहूंगी कि हमारे मुल्क से ज्यादा हमारे पड़ोसी मुल्क की अगर बात करें तो रेप के केस वहां सबसे ज्यादा रिपोर्ट होते हैं, हर रोज रेप के केस रिपोर्टेड होते हैं। हमारे पास तो फिर भी है लेकिन कम है, रिपोर्टेड होते, जाहिरी इतने नहीं हो पाते। या तो मैं वजह ये कि बदनामी की वजह से यही घर वाले जो है खामोशी इख्तियार कर, अभी भी देखे मैं कह रही हूँ ना, इसके फैक्ट्स क्लियर नहीं है। क्यों क्लियर नहीं है? उसकी वजह यही है कि मेडिकल रिपोर्ट को डिले किया जा रहा है, मेडिकल सारी चीजों को आपका जो है वो जाहिर मेडिकल रिपोर्ट करेगी। था इंडिया का वीडियो था सोशल मीडिया पे, 4 साल की बच्ची आई तो वो डरी हुई थी, अपनी माँ के गले वाले लगी, तो उसकी माँ से पूछो तो बच्ची जैसे आती ना चहचहाती, तो उस तरह नहीं आई, वो बहुत खौफजदा बच्ची हुई थी, लेकिन वो कुछ बोल नहीं पा रही। और उसने फिर जब माँ ने बोला क्या हुआ, तो वो चीज़ें तोड़ने लग गई और गुस्सा करने लग गई, इधर उधर फेंकने लग गई। वो फिर उसको फीवर हो गया, बहुत शदीद खौफ हो गया, चाहे पता किसी ने थप्पड़ मारा होगा, और उस बच्ची के साथ ज्यादती हुई। अब वो माँ ने जब उसको पूरा वो किया तो अब वो रोने लग गई, वो समझ में नहीं आ रही, कह रही मेरी छोटी सी बच्ची है, हस्बैंड है वो थोड़ा इरिटेट सा है, वो आया तो वो माँ बता नहीं पा रही कि मेरी बच्ची के साथ क्या हुआ। फिर वो जब बयान करती है तो अपनी दोस्त से पूछती है, वो कहती है तो पुलिस, वो कहती नहीं मैं पुलिस में नहीं जाऊंगी, वो लोग मानेंगे नहीं। यही उसको, अच्छा उसको यही नहीं मालूम, वो बच्ची से पूछ नहीं पा रही कि बेटा तुम्हारे साथ किसने क्या किया, क्योंकि 4 साल की बच्ची क्या बता नहीं बयान फरमा रही कि कौन है क्या है। वो मैंने आधी अधूरी देखी कि उसका हेड नहीं देख पाई। लेकिन आप यकीन करें कि इस तरह छोटे बच्चों पे, चाहे वो कोई भी कंट्री, इंसान तो हर जगह बसते हैं। हाँ बिल्कुल, मैं यही तो कह रही हूँ कि ये इंसान नहीं है, ये जानवर हैं, इन जानवर नहीं दरिंदे हैं। बिल्कुल। ज़ैनब कितनी थी? ज़ैनब छोटी थी, यही देखे ना उसके साथ क्या हुआ, क्या वो बच्ची उस मोहल्ले के लड़के के साथ ही घूम रही, क्योंकि वो सब एक जैसे। इसके अलावा वो जो घर में काम करती थी, वो जो बड़ा केस हाईलाइट हुआ था, वो फातिमा वाला केस भी उड़ा, वो तो आप देखेंगे वो कितनी बच्ची थी, उसकी भी एज मेरे ख्याल से 12 साल 13 साल के बीच की बच्ची थी। इसके अलावा इंडिया का भी जो रिसेंटली केस, वो डॉक्टर का, नर्स का, जो रात को उसके साथ गैंग रेप किया गया था, उसकी तो मेडिकल इस हद तक आई थी कि देख नहीं पाते थे, उसकी बॉडी को नहीं लोग देख पा रहे थे। मतलब इस तरह से किया, तो आप इनको इंसान कहेंगी? ये इंसान कहलाने के काबिल है? अल्लाह ताला ने इंसान को कहा अशरफुल मखलूकात,
مطلب تمام مخلوق انسان جن پرندے جو اللہ تعالیٰ نے مخلوق بنائے ان سب میں افضل ترین، تو افضل ترین کا یہ حال ہے. آپ دیکھ لیں کہ یہ افضل ترین خدا ہی نہیں ہے. اور یہ میں نہیں کہوں گی کہ یہ نفسیاتی ہیں، ان کو پتہ نہیں ہے، ان کو سب کچھ پتہ ہے. جس کو کھانے کا ہوش ہے، جس کو پینے کا ہوش ہے، جس کو کپڑے پہننے کا ہوش ہے، اس کو سب پتہ ہوتا ہے کہ میں کیا کر رہا ہوں کیا نہیں کر رہا. یہ خود کو بچانے کے لیے خود کا ڈھونگ کرنا کہ میں نفسیاتی تھا، میں بیمار ہو گیا، مجھ پہ شیطان چڑھ گیا، مجھے یہ سب جھوٹی باتیں ہیں. ایسا کچھ بھی نہیں ہوتا. انسان اپنے آپ کو کنٹرول کر سکتا ہے. یہ نفسیاتی بہانہ ہے. اس گارڈ کے اوپر کیا تھا یہ، اچھا یہ اس نے ڈائریکٹلی بھی نہیں کیا ہوگا اگر میرے پوائنٹ آف ویو سے دیکھا جائے، کیونکہ دیکھیں ڈائریکٹلی میرے سامنے کوئی آ جائے ڈائریکٹلی اس کے اوپر میں حملہ کروں یہ کروں، یہ اس طرح کی تو نہیں ہے. اس نے واچ کیا ہوگا، دیکھا ہوگا، کچھ چیزوں کو طریقہ کار بنایا ہوگا، جب جا کے فل پلاننگ سے کیا ہوگا. دیکھیں ایک ریپ یہ نہیں پکڑا اور کیا اور بیٹھ گئے. اس ادارے میں جب وہ اس کو گارڈ رکھا گیا تھا، میں کہتی ہوں کہ اگر آپ کسی کو گارڈ رکھیں یا کسی کو میل کو رکھیں، اس طرح کے اسٹاف کو خاص طور پہ جب اپوائنٹ کریں اسکولوں میں کالجز میں جہاں پہ بچیاں آتی ہیں چھوٹی عمر کی جن کو اپنا سینس نہیں ہوتا. دیکھیں ان کے اندر اویئرنیس نہیں ہوتی اتنی. 16 سال 15 سال 14 سال 18 سال کے بعد تو ہم کہتے ہیں کہ شعور آنا. اچھا وہ یہ سمجھو کہ میں تو سیف جگہ پہ ہوں، اگر بند ہو گئی ہوں کہ اگر چلو غلطی ہو گئی ہے تو میں سیف ہوں. اچھا اس کو باقاعدہ گارڈ کو نوکری سے بھی نکال دیا تو نوکری سے نکالنا تو کوئی ریزن نہیں ہوا کہ آپ نے نوکری سے، مطلب کوئی اگر اتنا بڑا یہ کر دے تو جب آپ کانفیڈنٹ ہیں جب اسے کچھ کیا نہیں ہے تو اس کو اریسٹ کروائیں، اس کے خلاف ٹرائل چلائیں کہ بھائی اس نے یہ کیا ہے. چلیں ابھی تو ابتدا ہے نا زینب، آپ بھی ٹرائل کو آگے لے کے چلتی ہوں. صرف 2 باتیں میں یہاں پہ اور ایڈ کر لوں کہ اگر گارڈ نے اس میں انوالومنٹ تھی یا کیا تھا، ہم کہتے ہیں کہ صرف یہ بتانا چاہوں گی کہ اگر ایسے ادارے تعلیمی ادارے خاص طور پہ جن کو ہم مقدس ترین ادارہ کہتے ہیں جہاں پہ ہمارے بچوں کو اویئرنیس دنیا کی دین دنیا کی سمجھ دی جاتی ہے وہ محفوظ نہیں ہے، تو وہاں پہ اگر اس طرح کا اسٹاف رکھے تو اس کا بایو ڈیٹا چیک کیا کریں کہ پہلے اس کا بایو ڈیٹا کیا تھا، یہ کہاں کا رہائشی ہے، یہ کیسا تھا کیا نہیں تھا. کیونکہ لوگ کہاں سے کیا کر کے یہاں پہ آ جاتے ہیں، ان کے اندر سمجھ ہے یا نہیں ہے وہ دیکھتے ہیں. پہلے ہم کہتے تھے کہ اس طرح کی ایکٹیویٹی میں ٹرک ڈرائیور تو یہ تو وہ انوالو ہوتے ہیں زیادہ تر. آج کل تو آپ دیکھ لیں یہ سامنے آ رہا ہے کہ مدرسوں میں یا تعلیمی اداروں میں یا تعلیمی جگہوں پہ ہاسپٹلوں میں کہیں پہ کوئی سیف نہیں ہے. ہاسپٹل میں پیشنٹ سیف نہیں ہے، نرس سیف نہیں ہے، ڈاکٹر سیف نہیں ہے، وہ بھی ہراس کا شکار ہو رہے ہیں، ریپ کا ہو رہے ہیں، سیکشل ابیوز کیے جا رہے ہیں. اس کے علاوہ تعلیمی اداروں میں یہ، بینک میں یہ، پولیس کے محکمے. ابھی آپ کہتے کون سا ادارہ سیف ہے، آپ ہمیں بتائیں کون سا ادارہ کوئی سیف بھی ہے؟ نہیں. کس کو ہم سیف کریں؟ ہم یہ کہتے ہیں کہ قانون بنا دیے گئے، سب سے امپورٹنٹ چیز ہے اس میں امپلیمنٹیشن کروائیں. امپلیمنٹیشن اس وقت ہوگا جب آپ اپنی اداروں کو مضبوط کریں گے، جب آپ اپنی لا انفورسمنٹ ایجنسی کو مضبوط کریں گے، جب آپ اپنی عدلیہ کو مضبوط کریں گے، تب جا کے انصاف ہوگا. ادروائز یہ قانون کی کتابیں بنانے سے کبھی بھی قانون جو ہے وہ قانون کا نہیں ہو سکتا. زینب بہت شکریہ، تھینک یو سو مچ فار کمنگ بین آن شو. اور آپ نے لاسٹ میں خود ہی اتنا پیارا میسج خود ہی دے دیا، اب ضرورت نہیں پڑی. لیکن ہم انشاءاللہ نیکسٹ جمعے کو پھر ہم فرائیڈے کو کنٹینیو کریں گے. بہت سارے ٹاپکس ہیں، ہم لوگ اس پہ گفتگو گاہ بگاہ ہم اپنے ناظرین کو آگاہی دیتے رہیں گے. بہت شکریہ ناظرین. یہاں لیں گے بریک اور ملتے ہیں بریک کے بعد. دیکھتے رہیے گڈ مارننگ وتھ سبھی وینرز ٹی وی کے ساتھ. پھول کھلنے لگے جگمگائے جہاں، رات رخصت ہوئی آ گئی پھر صبح، پھول کھلنے لگے جگمگائے جہاں، رات رخصت ہوئی آ گئی پھر صبح. ویلکم اگین، گڈ مارننگ وتھ سبھی میں ایک بار پھر خوش آمدید. اور یہ ہے سبیز کچن اور میرے ساتھ ایکسپرٹ سینئر یعنی کہ 20 سال سے زیادہ کا ایکسپیرینس، اور وہ ہے رشیدہ کمل. شیف رشیدہ کمل، السلام علیکم. وعلیکم السلام. رشیدہ کیسے ہو؟ الحمدللہ. کیا یقین کریں میں نے بہت ریکویسٹ کر کے ان کو بلوایا ہے کیونکہ یہ بہت بیزی رہتی ہیں آن لائن، ان کے آرڈرز بہت زیادہ ہوتے ہیں. اور رشیدہ کے نام سے یہ آف کورس بڑی فیمس ہے اور بڑی لذیذ ڈشز جو ہیں یہ اپنے جو کلائنٹ ہیں ان کو کھلاتی ہیں. اس وجہ سے ان کو لانا بڑا مشکل ہوا ہے، لیکن چلیں یہ آ ہی گئیں. اور ویلکم. آپ کا بہت شکریہ، آپ نے بلایا، یاد رکھا. تھینک یو سو مچ. یہ جو گھریلو ٹائپ کے جو دیسی کھانے اور جو ہوم میڈ کھانے نا، یہ ایکسپرٹیز کم لوگوں میں بالکل بالکل صحیح تو آپ نے لذت لوگوں کو لگا دی ہے تو اسی لیے وہ آپ کے پرماننٹ ہو گئے. آج کیا بن رہا ہے رشیدہ یہ بتائیں؟ آج میں تھوڑا ڈفرینٹ بنا رہی ہوں، چکن سے اور بیف سے تھوڑا ہٹ کے. اچھا اس میں ذائقہ آپ کو آئے گا
बीफ का इंशाल्लाह, चिकन पक्का? बिल्कुल। चलें जी, ये है बिहारी आलू के कबाब। ठीक है, इसको शेप मैंने सीख कबाब टाइप कर दिया है। इसके जो मसाले जाते हैं वो मैं बता बताइए देती हूँ जी। इंग्रेडिएंट्स बताइए। इसमें बिहारी मसाला, अच्छा बिहारी मसाला मैं घर में बनाती हूँ, उसमें पीनट हो गई और नारियल हो गया, जीरा, सुन रहे हैं? गरम मसाला सारा, जायफल, जवत्री, हर चीज जो है ठीक है। इसमें, और उसमें चने भी होते हैं, खसखस भी होती ठीक है। तो ये मसाला मैं हल्का सा इसको भूनती हूँ, फिर इसको फिर blend इसमें करके add रख कर दिया। दी, हाँ, ठीक है। ये मेरा अपना बना हुआ होता है, ओके, वो है इसमें। और थोड़ी कुटी मिर्च है, इसके अलावा नमक इसमें नहीं गया क्योंकि मसाले में मैनेज हो जाता है। हरा धनिया है, और ब्रेड जो है वो हमने उसमें मशीन में डाल के उसको क्रम्स की तरह बना के उसमें शामिल कर दिया है। वाओ, ब्रेड भी है इसमें, अंडा वगैरह कुछ नहीं है, मैदा भी नहीं है इसमें, कॉर्नफ्लोर का एक थोड़ा बड़े, एक इसमें स्पून 2 डाल- बड़े आलू हैं। ठीक है, ये 2 बड़े आलू की रेसिपी, इसमें तकरीबन हमारे 8-9 बन गए हैं ये कबाब। ब्रेड ही काफी है, ब्रेड बाइंडिंग के लिए हाँ, बहुत बाइंडिंग के होती लिए है। ब्रेड, हाँ। अच्छा, इन्होंने जो है स्पेशल जो बिहारी मसाला डाल के, तो इसीलिए आलू के बिहारी कबाब बना दिए इन्होंने। जी। टेस्ट आपको बिहारी कबाब का आएगा। ये तो इंग्रेडिएंट इसलिए इन्होंने पहले से लगाया ताकि थोड़ा 1-2 घंटे के लिए रहता है ना, तो वो जरा सा टेस्टी बनता है, तो इन्होंने पहले से ही तमाम चीजें। अच्छा, साथ में ये बना रहे हैं पराठे। जी। अच्छा, पराठे जो है मेरे, एक सिंपल है ये, लच्छे सिंपल वाले है, हैं या एक और? पराठा स्क्वायर पराठा है, एक लच्छा पराठा है, और दूसरा अच्छा। पराठा जो है वो बरखी पराठा है। अरे उसके लिए वाह मैंने जी ये वाह। बैटर बना के रखा है। ये हो सकता है कम लोगों को पता हो, ये क्या है? ये इसका में ऑयल है और इसमें आटा मिक्स हुआ हुआ है। अच्छा, ये उसके लिए। हाँ, अंदर लेयर के लिए। चलिए जी, बिस्मिल्लाह करते हैं। हम इसको फ्राई में डालते हैं बिहारी, तो हम साथ साथ फिर पराठे बनाते हैं। पराठे, चलिए जी, बिल्कुल। बिस्मिल्लाह करके। बिस्मिल्लाह मारते हूँ। और इन्होंने ये जो बिहारी आलू के बिहारी कबाब जो इन्होंने बताए हैं, और शैलो फ्राई होंगे, ठीक है। डीप फ्राई नहीं होंगे। शैलो फ्राई है, डीप फ्राई नहीं। ओके, और हम थोड़ी देर बाद इस रेसिपी को दोबारा रिपीट करेंगे। ठीक है जी, थोड़ा आप लोग भी इंजॉय करें। ये इस तरह के जो है ना स्नैक्स अच्छे लगते हैं, आप घर में भी बनाएं। ओके, बस हनी ये मेरे को एक इधर डल जाएगा, एक जी, उधर जी। डल जाएगा। अच्छा, आलू जो है वो हम ज्यादा स्ट्रेन नहीं दे सकते उसको। ठीक है, आप बीफ को दे दें, चिकन को दे दें, 24 घंटे भी आप उसको रखें ना मसाला लगा के, तो बेहतरीन बनेगा। लेकिन आलू ऐसी चीज है, इसीलिए मैंने इसको जो है ज्यादा नहीं, ठीक है। 1 घंटा, आधा घंटा भी बहुत है इसके लिए, अच्छा, वरना ये आलू अपना पानी छोड़ देगा। बस बस और एक और डालना, बस और ज्यादा ठीक है। एक इस साइड डाल दो बस, और नहीं ज्यादा डालो। ओके, बस बस, अब वो उठा के साइड पर रख दो। ठीक है, इतने बहुत है। हम इन्हीं के साथ जरा सा आगे पीछे इनको हम करते रहेंगे। ठीक है, अब जी ये इन्होंने, मैं कर लेती हूँ, इसको चेंज करने हैं? थोड़ा सा ओके, हल्का सा एक सपोर्ट के लिए कुछ और ले लो। नहीं नहीं, हो गया? हो जाएगा इंशाल्लाह। ओके, एक मिनट, हो गया, हो गया, हो गया। डन हो गया। ये ले जी, लाए मुझे तजुर्बा इसको ही कहते हैं। लाए जी, मुझे दिए। मैं जी, करती जी, हूँ ना करें, थोड़ा सा, बिल्कुल करें, बिल्कुल मैं कीजिए। चाहती हूँ थोड़ा इसके साथ जी, हम जी, जी, जी। कुछ शरारतें मैं जब करें। तक पराठों की तरफ आ जाऊँ, अच्छा, इनको हल्का सा फ्राई करना है ना, हल्का सा, बस हाँ। ओके, बस ठीक है। इसको टर्न कर दिया, जी, और इसको हमने टर्न करके इधर एक और रह सेंटर गया में कर दिया। जी हाँ। और ये देखें जी, अच्छा ज्यादा इन्होंने, देखो इतनी जल्दी हो गए, ऐसे लग रहा है कोकोनट लगा हुआ इसके ऊपर। ओके, जब हम चलते हैं पराठे की तरफ, जो इन्होंने ये वाला उठा के रख दो, ये साइड पर रख दो इसको ना, अभी हमें इसकी जरूरत नहीं है। तो बिल्कुल मध्यम धीमी आंच हमने रखी जो मैंने है। चटनी बनाई है उसका भी मैं आपको बताऊंगी सब चीजें, किसमें क्या क्या चीजें मुख्तलिफ चीजों से मिलके ये बनी है। ओके, अच्छा, ये जो चटनी है जी, ये आपने इमली की बनाई है? इसमें इमली भी है, इसमें वो भी है, अपना सिरका भी है, अच्छा, और इसमें जो है वो नमक, मिर्च, जीरा, पुदीना, ये सब चीजें, और इसमें वो भी है, केचप भी है। अच्छा, इतने सारे लवाज़मात भी है। इसका मिक्सचर है ये। ओके, बड़ी जबरदस्त। इसको हम यहाँ से मूव करके उस साइड ले, क्योंकि हमने वहां से जी, इसके जी। अंदर वो, अच्छा पहले हमने किसी रोल को पहले जो कबाब है उसको पहले किसी प्लेट में निकाल के जी हाँ, फिर बिल्कुल, इसमें इसके लिए प्लेट शिफ्ट तैयार करेंगे करेंगे ना। मैंने। हाँ, जी हाँ, ये वही इसको। प्लेट है। ओके, डायरेक्ट नहीं डालना वरना हमारे पत्ते खराब ना हो जी जाए। जी, मैं पहले हम इसको टिश्यू रख देती हूँ। टिश्यू बॉक्स में, प्लेट में डालेंगे, हम्म, और उसके बाद फिर हम थोड़े में चेंज कर लेते हैं इसको ना। और बड़ी अच्छी बात है, ये टूटते नहीं है भाई। इसको थोड़ी सी पोजीशन चेंज कर दूं जी जी, कर दें। ताकि ये, ओके गुड। अच्छा, ये अब बन रहे हैं पराठे। अच्छा, ये बरकी पराठा बना रही हूँ, इसके लिए जितना क्या नाम है? ज्यादा बरकी? बरकी बरकी? पराठा बना रही हूँ। इसमें जितना ज्यादा इसको हम बेलेंगे, और ये आटा बिल्कुल सख्त होना चाहिए, मतलब नरम आटे के ये नहीं बनते। ठीक है, आज हम देखेंगे अब भाई। ये मैंने इसमें आटा
और घी। अगर मैदे का बनाना है तो मैदे का, ये इसमें घी और आटे को ना मिक्स कर ठीक दिया, है। मिक्स कर दिया है। डन हो अब गया। इसमें ये हम लगाएंगे, दैट्स इसको गुड। आपको हाथ यूज करना पड़ेगा। बिस्मिल्लाह, ये देखिए जी जबरदस्त। रशीदा, तुम्हारी स्पेशल डिशेस में कौन सी डिश सब सुपर है? 2-3 डिशेस जी। जो लोग बहुत पसंद जो लोग करते बहुत पसंद करते हैं, एक तो मसाला भरे शामी कबाब, हैं। ओके। बीफ वाले, चिकन अच्छा। के भी होते हैं, बीफ के बगैर बेस्ट है ज्यादा पसंद जी। करते हरी हैं। मिर्च कीमा फूड पांडा पे बहुत मेरा फेमस है, हरी मिर्च कीमा और जी। अच्छा। और इसके अलावा बिहारी, अच्छा बीफ बिहारी। बिहारी, बीफ बिहारी बोटी अच्छा और बीफ बिहारी कीमा, माशाल्लाह माशाल्लाह। चीजें अल्लाह सभी पाक अच्छी, रिस्क मगर में कुछ बरकत। जी अच्छी आमीन बात, अच्छी बात। सुम्मा आमीन जो लोग जिनको एक किसी के हाथ की लज्जत हो जाए तो फिर वो जी। उन्हीं को ज्यादा जो है। मेरे कस्टमर तकरीबन बहुत पुराने हैं, अच्छा जब ये सारी चीजें होती भी नहीं थी अच्छा और जो है लोग खुद ही घरों में खाने बनाते थे, अच्छा। उस वक्त से जो मुझसे यानी कि बनवा रहे, ऑनलाइन का कोई इतना नहीं था जितना कुछ नहीं था जी, नहीं, घर में बड़ी मेहनत करिए, हाय बड़ी अल्लाह, मेहनत से जो है ना, इस मकाम तक आए। जी बिल्कुल मेहनत दरकार है, बगैर मेहनत के देखिए कुछ नहीं होता। हम्म, ये देखिए मैंने इसको पहले लंबाई में काट लिया, जबरदस्त, मैं देख रही हूँ। ओके। और जी नाज़रीन, ये देखिए मैंने इसको बेसिकली ये change कर- गुजराती पराठा है, अच्छा ये इंडिया में अहमदाबाद में बनता है, अच्छा। इंडिया में ये इस सारी तरीके से रोटी का तो आपने कटापटा कर हाँ दिया। कटापटा हो गया। अभी अब जब खाएंगे फिर यहाँ कटापटा हो गया। वही तो मैं देख रही हूँ, सारी रोटी, ये रोटी ना रही है तो ना नमक पारे जी बन जी गए। नमक पारे बन गए। ठीक है, अब हमें क्या करना है इसके साथ? अब क्या है? अब जो है हल्का सा, ठीक है। जी अच्छा ये कहानी है। इसके वक्त जब भी बनेंगे ना, अच्छा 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 अच्छा, लच्छे। लच्छे नहीं, लच्छे नहीं, वर्की Okay, पराठा है, वर्की। लच्छे वाला अलग है, अलग ये है। जी वर्की पराठा है ये। वाह भाई वाह यार, जबरदस्त लगा ये मेथड तो बड़ा जबरदस्त लगा। अच्छा ये बार बार जो है उन्होंने हाँ, आटा अगर और घी ये का ड्राई हो जाए तो फिर इसको दोबारा से लगाना जरूरी है। ठीक है ठीक है। जबरदस्त वर्की पराठा, और जो मैंने गलती से कह दिया था बरकी पराठा। हमने हनी, ये पता ही निकाल दूं? जी जी बिल्कुल निकाल दिया। देखिए आप कितनी देर रखें, टूटेंगे नहीं, ये इसकी ये खूबी है अच्छा कि ये टूटेंगे नहीं। हाँ जबरदस्त हो गया काम जी। लाइट बंद कर सकती हूँ या बिल्कुल दूसरे वाले फ्राई करने रख दूँ? मैं कर देती, दूसरे नहीं डाल वो देती मैं दूसरे में डालती हूँ ना इसको, ये तो ठीक, पहले निकालूं। ठीक। अच्छा इसलिए हम टिश्यू पेपर से निकाल रहे हैं क्योंकि हमारे वो जो है ना वो ग्रीन ग्रीन वो सलाद पत्ता वगैरह है ना, तो ज़रा हम चाहेंगे बिल्कुल कि वो उस पर ऑयल वगैरह ना हो, इसका टिश्यू पेपर ही एब्सॉर्ब कर ले। कोई ज़रूरत नहीं है रेस्टोरेंट में जाने की, होममेड आपने जो है ना, ये देखेंगे अभी ज़रा सा ड्राई हो जाए तो फिर हम इसको करते हैं। लेट्स सी, हम आगे चलते हैं। और रशीदा जी ने ना जो कबाब, इतनी प्यारी सी अब खुशबू आने लगी है, ये देखें जी। अच्छा ये आपने इसके ऊपर जो है वो नारियल नहीं बल्कि वो है नहीं, ब्रेड ये क्रम्स। ब्रेड क्रम्स है जी जी। मुझे, मैंने कहा यार ये लग रहे तो बिल्कुल इस तरह है। अच्छा इसको हमने इसमें रखने के बाद इसको हम्म, देख इस तरह करने के बाद जो है जी। इसको हल्के से हाथ से पुश करना है, ओके बिस्मिल्लाह, और इसको बेलना शुरू कर दिया। अच्छा ओके जबरदस्त। यानी कि सारे टुकड़ों को आपने जी एक दूसरे पहले अच्छी तरह उसको जी, घी भी लगाना जी, है, लेकिन इतना चिपचिपा नहीं कि आपके हाथ से वो नहीं, slip हो, नहीं, इसलिए उन्होंने बीच में नहीं। थोड़ा आटा घोल के रखा हुआ बिल्कुल। था। और अब इसको ये देखें जी बेल रही हैं। पहले एक मेथड इन्होंने बताई, 3 मेथड से रोटी पराठे को आपको बताएंगी कि किस तरीके से आप डिफरेंट तरीके से बना सकती हैं। घर में और कौन शौकीन है? खाने के शौकीन है हमारे सब, बनाने के कम है। अच्छा लेकिन तो क्या ज्यादा फरमाइश क्या करते हैं? फरमाइश ज्यादातर जो है वो बिहारी कीमा, अच्छा बिहारी कबाब की करते हैं, और इसके अलावा बर्गर्स भी मेरे बहुत जबरदस्त है, थोड़े अच्छा। डिफरेंट बनाती हूँ बर्गर। अच्छा बर्गर में मेरी वैरायटी है कि बिहारी बर्गर भी है मेरे पास, चिकन टिक्का क्या बर्गर भी। बिहारी लोग बहुत ज्यादा नहीं रहते? नहीं मुझे पसंद है, बिहारी मसाला ही बेसिकली ना बहुत अच्छा, जबरदस्त टेस्टी होता होता होगा है। ना? जी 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 नहीं मैंने कहा था बिहारी लोग तो नहीं रहते जो इतना नहीं ज्यादा। तो सब जबानें हमारी अपनी जी, मीठी बिल्कुल ज़बानें, अपनी। ऐसी कोई बात नहीं। जी इसका थोड़ा इसका ठीक इशू है। होता है, लेकिन ये मैनेज हो जाता है। ओके ओके बिस्मिल्लाह। नीचे ऑयल लगाने की जरूरत नहीं अभी? नहीं नहीं अभी सब ठीक है जी, अभी ज़रूरत नहीं है इन्होंने। अच्छा अभी ये जब तक हम इसको फिर चेंज करते हैं
اور یہ دیکھیں جی ہم نے ایک کر لیا ہے, اب اس کو ہم چینج کر لیں. ہلکی رکھیے گا آنچ, جی ورنہ وہ عجیب سے کالے سے ہو جائیں گے. تو بہت پیارا یہ مجھے لگا اس کا میتھڈ کہ یہ میں ضرور گھر میں ٹرائی کروں گی. یہ بہت ہلکی سی آنچ سے آپ اس کو, جو لوگ چکن نہ کھا سکتے ہو, بیف جن کو منع ہو, چیزیں منع ہاں ہو, اور وہ چاہتے ہو بہاری, یا پھر اس میں یہ صرف بہاری ہی نہیں بلکہ آپ اسے چکن ٹکے والے ہی بنا سکتے ہیں, اس ٹھیک میں ہے, آپ اور بھی تندوری بنا سکتے ہیں, اس میں آپ جو چاہے بنا سکتے ہیں, ٹھیک ہے, آپ کی مرضی پہ منحصر ہے. صحیح ہے, صحیح ہے, صحیح ہے. لائٹ کچھ تھوڑا سا کم کر دو. دیٹس گڈ. لاؤ مجھے دکھاؤ, آپ وہ بناؤ اب دوسری باری. نہیں ادھر سے میں بناتی ہوں, ٹھیک ہے, میں مجھے اتنا وہ ہو جاتی ہوں, میرا دل کرتا ہے میں بھی ذرا سا ہاتھ وغیرہ لگاتی ہوں تو اچھا. ہاں ہاں ہاں, گڈ ہو گیا. آئل کے بغیر یا گھی کے بغیر یہ مزہ نہیں آئے گا. زبردست, اتنا اچھا لگ رہا ہے, آؤٹ اسٹینڈنگ. خوشبو سے آپ کا جو ہے نا وہ دل للچانے لگ جاتا ہے. زبردست. پراٹھے کا لک ہی چینج کر دیا میری بہن نے. اچھا, یہ میں اسکوائر پراٹھا بنا رہی ہوں جو بچے بڑے شوق سے کھاتے ہیں. اور اس کو یہ میں, کون سا والا پراٹھا ہے؟ یہ اسکوائر پراٹھا ہے اوکے. جو ہماری امی ہمیں بچپن میں بنا کے دیتی تھی. میں نے اسکول چینی جا والا کر چینی والا بھی ہوتا تھا. بہت جی زیادہ جی کھایا, بہت زیادہ. میری والدہ ہر جمعرات کو دعا کرتی تھی نا, تو وہ میں تو ایسے بیٹھی ہوتی تھی جیسے للچا ہوئے لوگ نہیں. شام میں عصر کے بعد ہائے ہائے امی, ایک تو آلو گوشت ہوتا تھا یا آلو گوشت یا وہ شلجم گوشت, ایک وہ شلجم الگ گوشت کسوری میتھی کے ساتھ, جی ایک جی وہ ڈش ہوتی تھی, ایک کپ دودھ ہوتا تھا یا کوئی میٹھا ساتھ میں ہو, جی اور جی ساتھ میں ایک چینی کا پراٹھا جو میرے لیے بنتا تھا اسپیشل نا. میں گھر میں سب سے چھوٹی تھی اس لیے وہ میرے لیے اسپیشل بنتا تھا. اسپیشل بنتا تو وہ چھوٹے جب بچوں دعا کے ہو لیے جائے تو پھر میں تو چھوڑتی ہی نہیں تھی چینی والا پراٹھا. جی ہو گیا یہ. جی اس کو ہم نکال لیں. جی بالکل اور وہ نکال. مجھے کس میں دوں, یہ مجھے میں اس کو کباب کو اس میں کروں گی, اور ٹھیک ہے آپ اس میں شفٹ کر لیں, جی یہ ذرا اچھا ہو جائے گا. اچھا میں نے اسی لیے کیا نہیں, میں نے کہا خود آپ نہیں ڈسپلے اب ہو کرو گیا. گے نا تو اچھا لگے گا. یہ بہترین ہو گیا. نہیں واو, زبردست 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 ہو گیا. اوکے, اس کو تھوڑی دیر میں نکال دیتے. چلو ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, اس کو پھر ہم جب تک تھوڑی دیر میں اوکے, نکال لیتے ہیں نا, جب تک ہم پراٹھا نکال لیتے صحیح. ہیں. ٹھیک ہے, چلو آ جاؤ آ جاؤ آ جاؤ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ دیکھیں جی ہم نے پراٹھا بھی نکال دیا. اوکے, اب ہمارے پاس دوسرا آ رہا ہے چکور پراٹھا جو بڑا فیمس ہے. جی اچھا جی, ایک پلیٹ ہونی چاہیے تھی, کوئی بات نہیں. اوکے, بسم اللہ الرحمن الرحیم. لو مجھے آئل دو. اب ہم دیکھیں اس کو, اب اس کے ساتھ WWF کرتے ہیں. اس کا بھی ایک ذرا سا, یہ بھی ایک بڑا اچھا طریقہ ہے اگر آپ اس طرح پراٹھے کے اوپر آئل لگاتے ہیں. دیکھیں اس کا لک کیسا بھی آئے گا. یہ بھی ہمارے شیف ہے نا جو بڑی ایکسپرٹ ہے ماشاء اللہ. اور بسم اللہ الرحمن الرحیم, ذرا پکنے دے سے. اچھا, ایک مجھے پراٹھا پلیٹ لا کے دیجیے جو بنتا ہے عام پراٹھا, آپ کو بچوں کو کھلانا ہے یا کوئی بوڑھے لوگ ہوتے ہیں گھر میں, ان سے جو ہے نا مسئلہ ہوتا ہے چبانے, آپ پراٹھا بنا کے اس کو پھر ہاتھ سے ایسے توڑیں. میں بھی توڑ کے بتاؤں گی, تو وہ آپ اس کو 2 دن بھی رکھیں گی نا, وہ سافٹ رہے گا. یہ ٹپ بتاؤ کہ جی جو لوگ جن کے ہاتھوں کی ذرا سا یہ سسٹم ہوتا ہے, ان کے ہاتھ کی نا روٹی ذرا اکڑ جاتی ہے. کٹ جاتی ہے نا, تو اس کے لیے جو ہے آٹا گوندتے وقت نیم گرم پانی سے گوندیں. ٹھیک ہے, نیم گرم پانی سے آپ آٹے, اچھا یہ کیا آپ نے کہا 1-2 دن کے لیے روٹی جو ہے وہ 2 دن تک روٹی سوکھے گی نہیں, نرم رہے گی, سافٹ رہے گی. اس کے طریقے میں بھی آپ کو پراٹھا بناؤں گی تو اس کو توڑوں گی. جب میں اسے توڑوں گی تو پھر وہ ایک دفعہ بناتے ہی نا اس کو ہاتھ سے کرنا پڑتا ہے. ابھی آپ کو دکھاؤں گی میں بنا کے انشاءاللہ. یہ میری نانی بناتی تھی, اور ان سے میں نے سیکھا. ہر چیز انسان کو خود نہیں آتی, وہ اوروں سے بھی سیکھتا ہے. یہ دیکھ لے پراٹھا زبردست بنایا, یہ مجھ سے اچھی شیف تھی. صحیح بن گیا نا, جی بہترین ہو گیا. چلیں جی, یہ ہو گیا پراٹھا سیکنڈ. اوکے, دیکھیے پراٹھے سارے مگر سب کے آپ شیپ دیکھیں مختلف ہیں, اور ذائقے بھی مختلف ہوں گے. اچھا لگ رہا ہے مجھے. یہ جو ہے یہ اس طرح سے میں نے بھی بنایا, دیکھا ہوگا ضرور ناظرین نے. تو یہ جو ہے پراٹھا, یہ روایتی پراٹھا ہے جو ہمارے گھروں میں بنتا ہے. اوکے, اس کو صرف جو ایک پکنے کے بعد اس طریقے سے توڑنا ہوگا, تو اس سے یہ ہوگا کہ وہ 2 دن تک بھی آپ رکھیں گے. وہ ایسے روٹی بھی ہمارے یہاں ایسی بنتی تھی, ہمارے یہاں روٹی میں بھی گھی لگتا تھا. صحیح ہے, سوکھی روٹی ہمارے کوئی بھی نہیں کھاتا تھا. اچھا ہلکا سا, اچھا ہمارے گھر میں ہی ہوتا تھا, ہلکا سا آئل لگانا ہے, آئل یا گھی اندر جی لگا کے پھر اس کو آپ رکھیں. ذرا سا جلدی کر جی لوں. جی ہو گیا لاسٹ. اس کو ہم ذرا سا, جی یہ لاسٹ ہے. ٹھیک ہے جی. اور ہماری جو ہے
ओके, इसको इसमें हम लगाने हैं ये ज़रा सा अच्छा सा ब्राउन भी हो गया, ठीक है जी, जी। इसको हम निकाल लेते हैं। सफाई जो है वो निस ईमान है। लाई और मुझे मैं ऑयल लगा के फटाफट इसको चेंज कर लूँ, ये बहुत अच्छा सा बन ऑयल लगा। अच्छा, आपने यूँ बनाना है, अब मैं ऊपर से लगाती हूँ तो फिर उसका लुक कैसा आ जाता है। जबरदस्त। वैसे आपने जो मुझे सिखाया आज, तो यही तो मैंने मुझे आपसे भी सीख लिया आज। नहीं मुझे सीखने में बड़ा मजा आता है। नहीं, किसी से भी देखिए कुछ आप सीख किसी ना किसी से कुछ ना हाँ, कुछ बिल्कुल। सीखते हैं, ऐसी बात नहीं है। कोई भी बंदा परफेक्ट थोड़ी होता है, आपको कुछ सीखने को मौका मिलता है। बिल्कुल। ये देखें, ये देखें हमने लोग कहते हैं आलू के कबाब टूट जाते हैं, नरम हो जाते हैं, ऐसा कुछ भी नहीं होगा। मैं जो बना रही हूँ अच्छा। इसमें ऐसा नहीं होगा। ओके, इसी तरीके से बनाएं जैसा ये मैंने बताया, ओके, इंशाल्लाह नहीं होगा। और आलू को कभी भी गरम मैश ना करें। ओके, सबसे अहम बात ये है कि आलू को हमेशा ठंडा करके, हो सके तो उसको बॉईल करके बगैर तोड़े छीलने के बाद फ्रिज में रख दें। जब वो बिल्कुल यक ठंडा हो जाए फिर आप उसको तोड़ें। ओके। गरम आलू को तोड़ेंगे बिल्कुल पतला, ना उसके आलू के पराठे अच्छे बनेंगे ओके। और ना ही उसका जो है वो। देखिए मैंने ये साइड पे कर रही हूँ ताकि आपके जो पराठे बिल्कुल रेडी हो जाए। और हम डन हो गए, ऐसा हुआ और हमने डन कर लिया। मैं क्लियर करती जा रही हूँ ना साथ साथ चीजों को, ताकि अच्छा सा। ये नाश्ता बहुत अच्छा है और ये डिनर भी हो सकता है। हम अभी देखें, अभी आपने ये जो है मुझे जरा सा बताइएगा, जी। जिन्होंने अभी भी टीवी ऑन किया है वो जरा इस रेसिपी को दोबारा सुन ले, इसको शिफ्ट कर दें इसके ऊपर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं इसको तोड़ लूँ उसमें अगर। डालो जी, जी, ये आ गई, ठीक है जी। अब आपने दोबारा ये बाकी कबाब उसमें डाल दो हनी, और अब इस रेसिपी को रिपीट भी कर दो, ठीक है, मैं करती हूँ। ताकि एक अच्छा सा हो जाए दोबारा। जिन लोगों ने अभी टेलीविजन के आज क्या बन रहा है डिश का नाम के साथ हम इसको रिपीट कर देते हैं। इसमें डालना है, अच्छा ये वाला वो जो आपने कहा जी, था जो जी, बुजुर्ग लोग, जी, जी, ओके ओके, गरम गरम बस ये आपने इस तरह करा। ये बच्चे हों बुजुर्ग हों उनके लिए बेस्ट है, बेहतरीन है। अब इसको आप इसको जैसे नॉर्मल रख दें आप, ये हो गया तैयार। ठीक है जी। इसको सारे यहाँ से क्या करो, जी, इसके अंदर डाल दो। ये आ गया, क्लियर कर दिया, ठीक है जी नाज़रीन, ये हो गया हमारे। अब इधर आ जाओ हनी, ठीक है। अब आप बताओ नाज़रीन को एक बार फिर कि आज क्या बना है। यस, अच्छा ये आप बिहारी, इधर आ जाओ, मेरी सुनो, बिहारी कैमरा ठीक है, कैमरा कैप्चर करेगा। आज हमने बनाया बिहारी आलू के कबाब। ओके, उसको हमने, आप किसी गोल भी बना सकते हैं, आप इसको, मैंने लंबे शेप में बनाए। इसके लिए आप बिहारी मसाला ले लें, अगर आप घर में बनाते हैं, घर में अगर पैकेट का तो पैकेट का ले लें। बिहारी मसाला 1 चम्मच होगा, कुटी मिर्च होगी 1/2 चम्मच, और नमक इसमें नहीं होगा, हरी मिर्च होगी, हरा धनिया होगा, कॉर्नफ्लोर 2 चम्मच होंगे। 2 बड़े आलू का मैं आपको ये बता रही हूँ, उसमें 9 तकरीबन आपके कबाब बन जाएंगे। और ब्रेड 2 ब्रेड हैं, उसको चूरा करके इसमें में शामिल कर लें आप। आलू को ठंडा करके फिर उसको मैश करना है। और इसमें जो है जब ये मसाला आपने बना लिया आलू का, फिर इसमें आप कोयले की धुनी दे दें 1 मिनट के लिए बस। ज्यादा धुनी देने से कड़वाहट आ जाती है, ठीक है। थोड़ी देर के लिए आप उसमें स्टीम दे दी आपने, उसमें वही बिहारी वाला जायका आएगा। फिर आपने शेप दे दिया, उसको आपने शैलो फ्राई कर। क्या बात है, जबरदस्त मेरी जान, आई लव यू। बहुत अच्छा, मुझे मजबूर करा कि मैं जल्दी से ब्रेक लूं और मैं इसको चखूं। गर्म होते हैं ना तो फिर मुंह जल जाता है। अच्छा सेकंड, जाते जाते अपने नाज़रीन को कोई खूबसूरत सा मैसेज, और आपसे कोई कांटेक्ट करना चाहे आपके, कैसे आपकी डिशेस से जो है ना, खास तौर पे बिहारी हरी मिर्ची कबाब, कीमा। जी, हाँ, ये हरी मिर्च कीमा यहाँ बनना चाहिए बिहारी। मैं बनाऊंगी इंशाल्लाह, मैं आके बड़ा बनाऊंगी, मजे जरूर का बनाऊंगी इंशाल्लाह। चाहते हमारे नाज़रीन यहाँ जी। लाइवली देखें, मैसेज देना चाहते मैसेज में ये देना चाहूंगी अपनी बहनों को, खवातीन को, बच्चियों को, कि किचन में जब कदम रखें तो आपके कहते हैं ना, हाथ में फर्क होता है। वो इसलिए होता है कि आपकी जो फीलिंग होती है, आप बार बार गुस्से में खाना बना रहे होते हैं, किसी वक्त आप मोहब्बत में खाना बना रहे होते हैं, किसी वक्त आप जज्बे में, तो वो वही चीज इसमें आ जाती है। हाथों का जायका जो कहते हैं अलग अलग, ये इसी वजह से होता है। आप किचन में दाखिल हो, बिस्मिल्लाह पढ़े, दुरूद शरीफ पढ़े, आप खाना बनाना शुरू करें। और जिनके लिए बना रहे हैं अपने प्यारों के लिए, उनके लिए मोहब्बत से बनाएंगे आप, इंशाल्लाह ताला आपके खाने में अगर दाल भी होगी तो वो बेहतरीन होगी। वाह जी वाह, क्या बात है। रशीदा कमल ने आउटस्टैंडिंग खूबसूरत मैसेज दिए। और रशीदा को कांटेक्ट करना, अगर आपको नंबर है, अगर बता रहे हो। मेरा व्हाट्सएप नंबर है 0347 215 8049। इसमें आप मुझे ऑर्डर कर सकते हैं। आपको जो भी खाने चाहिए, मेरे पास तमाम खाने होते हैं, बर्गर की वैरायटी भी होती है, और ये पराठे जैसा कि आपने चीजें देखी, सब कुछ होता है इंशाल्लाह ताला। फूड पराठा पे मौजूद है। बिल्कुल बिल्कुल। और आज ये आपने जरूर कबाब ट्राई करनी है, पराठा भी ट्राई करना है। नाज़रीन यानी कि ब्रेक, और मिलते हैं ब्रेक के बाद। देखते रहिए गुड मॉर्निंग विद सभी वीनस टीवी के साथ।
फूल खिलने लगे जगमगाए जहां रात रुखसत हुई आ गई फिर सुबह फूल खिलने लगे जगमगाए जहां रात रुखसत हुई आ गई फिर सुबह वेलकम अगेन, गुड मॉर्निंग विद सभी में एक बार फिर खुश आमदीद कहती हूँ। और एवरी फ्राइडे ये खूबसूरत सा सेगमेंट हम आपके लिए तरतीब देते हैं, यानी कि बज़्म शायरी, इश्क है शायरी। और डे बाय डे इस प्रोग्राम की पजीराई बढ़ती चली जा रही है। और ऑफ कोर्स मैंने मेहमान भी यहाँ तशरीफ़ रखते हैं, लेकिन उससे पहले एक शेर से आगाज़ करते हैं। बज़्म शायरी यानी इश्क है शायरी। हम भी दिल रखते हैं पहाड़ों सा, हम भी दिल रखते हैं पहाड़ों सा, चाहे सदमे हजार आ जाए, आदमी फिर कभी नहीं उठता, आदमी कभी फिर नहीं उठता जब गिराने पे यार आ जाए। जी नाजरीन, शेर थोड़ा सा हमने भी इनके, क्योंकि जब इतने प्यारे शख्सियात यहाँ शोरा इकराम आते हैं तो उनके असरात मुझ पर भी आ जाते हैं, ये जादू टूना हो जाता है। उस पर भी बाद में शेर सुनाऊंगी। अच्छा जी, सबसे पहले खूबसूरत माशाल्लाह शायरा यहाँ पर तशरीफ़ रखती हैं, सहर अंगेज़ खूबसूरत अंदाज़े बयां, जब अपने अल्फाज अदा करती हैं तो हम उनके सहर में खो जाते हैं। यहाँ पर जो शायरा तशरीफ़ रखती हैं वो हैं नाज़िया गौस साहिबा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं आप? ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह, आई एम फाइन। मैं ठीक हूँ। हसीन शायरी का खूबसूरत मुजस्मा नाज़िया जी। आप भी बहुत अच्छे हैं। आप तशरीफ लाई, बहुत अच्छा लगा, Thank you बहुत so मज़ा much. आएगा इनके साथ। आगे चलते हैं। इस प्रोग्राम को ऑफ कोर्स हमारे डायरेक्टर आज कंडक्ट करते हैं, लेकिन उसके साथ फुल सपोर्ट जिसे कहते हैं इस प्रोग्राम को प्रेजेंट करने में हमारा बैकअप खूबसूरत बैकअप हैंड है, वो है हल्का शोरा बार पाकिस्तान के करता धरता खूबसूरत अंदाज़े बयां। वो खुद एक एजुकेट है। मैं ये भी बड़ी खुशाइन बात है कि हमारे चैनल पर डिफरेंट फील्ड से रेलेवेंट भी लोग वो यहाँ पर मुतारादिफ करवाते हैं। तो यहाँ पर कौन है जी? हल्का शोरा बार के करता धरता जावेद इकबाल जावेद साहब, एडवोकेट जावेद इकबाल जावेद साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? ठीक है, अल्लाह का शुक्र, ठीक ठाक। खूबसूरत शायरी का जो आपका अंदाज है ना, वो इश्क शायरी के साथ मिलता है, और आपने ही ये खूबसूरत नाम दिया है। इनकी किताब है जिसका नाम है इश्क शायरी, हमें बहुत पसंद आया तो हमने इस सेगमेंट का नाम रख दिया इश्क शायरी। सबसे पहले मैं गुजारिश करूँगी नाज़िया जी से कि वो आज हमारे लिए और आप लोगों के लिए क्या लेकर आई हैं। जी नाज़िया क्या सुनाएंगे आज आप हमें? जो आप कहेंगे सुनाऊंगी। जी, पेश अभी- कीजिए। हाँ, अभी आप लोग टॉपिक पे बात कर रहे थे, ख़वातीन के, तो ओके। मैं सुन रही थी और मुझे बहुत अच्छा लगा। इतने सेंसिटिव टॉपिक पे बात करने के लिए भी हिम्मत चाहिए, एंड आई एम रियली सो प्राउड ऑफ यू दैट यू आर डूइंग इट विद ऑल द करेज यू शोड। बहुत तो उसी हवाले से मैं एक शेर सुनाना चाहूँगी कि जिस चीज़ को जितना दबाया जाता है ना, वो उतनी ही उठती है। जैसे कि एक पहाड़ है, ठीक है, पहाड़ खामोश है, खामोश है, खामोश है, सही है, लेकिन उसके अंदर एक लावा है। जितना वो जो पहाड़ है वो बड़ा होगा, शायद उसके अंदर वो लावा उतना ही ज़्यादा होगा, लेकिन वो फटेगा। एंड दिस इज़ व्हाट इज़ हैपनिंग। तो बहरहाल मैं एक मतला पेश करना चाहूँगी। हल्का मत लीजिए सिन्फ़े आहन को, वाह, हल्का मत लीजिए सिन्फ़े आहन को, मात सीता ने दी थी रावण को। वाह। और अगर आप इजाज़त दें तो एक गज़ल के चंद अशार। जी पेश कीजिए। उसके बगैर कुछ नहीं जन्नत का बाग भी, उसके बगैर कुछ नहीं जन्नत का बाग भी, उसके बगैर कुछ नहीं जन्नत का बाग भी, औरत ही जिंदगी की हवा है चराग भी। वाह वाह, और जिंदगी है चराग। जन्नत को जिसके कदमों तले रख दिया गया, हाय हाय, जन्नत को जिसके कदमों तले रख दिया गया, उसको मिला है तोहफे में तहमत का दाग भी। वाह नाज़िया। बहुत आला। और शेर देखेगा कि मैं किसके हाथ कत्ल हुई राह शौक में, ओए मैं किसके हाथ कत्ल हुई राह शौक में, में, मैं किसके हाथ कत्ल हुई राह शौक में,
खुद ढूंढना पड़ा है मुझे ये सुराग भी। वाह अरे ये तो वाह, हालात है। नाजिया जी वाह, क्या बात। कमाल कर दिया। एक शेर अक्सर मैं सुनाती हूँ और जी, पेश कीजिए, अर्ज कीजिए। इसी गज़ल का है। सुनता नहीं है अपनी पे आ जाए ये अगर। वाह, सुनता नहीं है, एक्चुअली ये शेर मैं अपनी नज़र करती हूँ। सुनता नहीं है अपनी पे आ जाए ये अगर, दिल के ही जैसा होता है दिल का दिमाग भी। वाह, जी क्या बात। नाजिया जी, आउटस्टैंडिंग, बहुत खूब। ज्ञान का काफी लाई है, मुश्किल काम होता है, बहुत बहुत अपने लिखे। मुश्किल जी काम। आगे क्या पेश करें? और एक और गज़ल जो जी, मेरी गजल पेश कीजिए। मेरी पसंदीदा है बहुत। अता कीजिए हाँ, मैम। यूँ तो खैर मेरी सारी गज़लें मेरी पसंदीदा है। जाहिर है अपनी। तेरी यादें संभालती हूँ मैं, हाय हाय, तेरी यादें संभालती हूँ मैं, खुद को मुश्किल में डालती हूँ मैं। वाह, तेरी यादें संभालती हूँ मैं, खुद को मुश्किल में डालती हूँ। रात की मलगजी सियाही से, वाह, रात की मल जगी स्याही से, स्याही से, दिन की सूरत उजालती हूँ मैं। वाह बहुत खूब। जिंदगी नाम के पतीले में, जिंदगी नाम के पतीले में सिर्फ पत्थर उबालती हूँ। वाह, सिर्फ पत्थर को पार। उसकी दो टोक गुफ्तगू में से, उसकी दो टोक गुफ्तगू में से गुप्त नुक्ते निकालती हूँ। वाह, क्या बात। बहुत खूब, बहुत खूब। सिनफे आहन बनी हूँ मेहनत से, सिनफे आहन बनी हूँ मेहनत से, सिनफे आहन बनी हूँ मेहनत से, गम को शीशे में ढालती हूँ वाह, मैं। क्या बात। एक किताबंद अशार है। जी, जी, आप जी। समझते जी, हो। जी, नाज़िया एक जी। किताबंद अशार है। एक चमेली ने मुझसे पूछ लिया, किस लिए सांप पालती हूँ मैं। वाह वाह, जहर डलता है कुछ दवाओं में, इसलिए सांप पालती हूँ। इरशाद इरशाद। एक चमेली ने मुझसे पूछ लिया, किस लिए सांप पालती हूँ मैं। जहर डलता है कुछ दवाओं में, इसलिए सांप पालती हूँ मैं। खत्म है, इस शेर को खत्म है। कम न पड़ जाए गम खुशी से कभी, वाह, कम न पड़ जाए गम गम खुशी से कभी, ये तवाज़ुन संभालती हूँ मैं। वाह, जबकि हर बार हार जाती हूँ, जबकि हर बार हार जाती हूँ, फिर भी सिक्का उछालती हूँ। वाह वाह, फिर भी सिक्का उछालती। एक नई नाजिया से मिलती हूँ, एक नई नाजिया से मिलती हूँ, एक नई नाजिया से मिलती हूँ, जब भी खुद को खंगालती हूँ मैं। वाह वाह, क्या बात। गम को शीशे में ढालती हूँ मैं। बहुत खूब नाजिया, बहुत। मैंने कहा ना इनका शहर ही इतना खूबसूरत है। नाजिया ने बहुत खूबसूरत गज़ल पेश की, कुछ अशार पेश किए। आगे इनके पास फिर हम दोबारा आएंगे। हम चलते हैं जावेद साहब की तरफ, लेकिन एक शेर से जरा जी, साहब। चलो ना साथ चलते हैं समंदर के किनारे तक। जावेद साहब, चलो ना साथ चलते हैं समंदर के किनारे तक, किनारे पर ही देखेंगे किनारा कौन करता है। वाह वाह, चलें जी, हम चलते हैं जावेद इकबाल जावेद साहब के साथ। जी बहुत खूबसूरत शुक्रिया, शायर। वेलकम करते हैं नाजिया साहबा को। बहुत अच्छा और बहुत ही मुरस्सा कलाम आपने पेश किया, हमें बड़ी खुशी हुई। मैं एक छोटी गज़ल है वो पेश करता हूँ। मैं हर दिन मुस्कुराने का बहाना ढूंढ लेता हूँ, क्या बात। मैं हर दिन मुस्कुराने का बहाना ढूंढ लेता हूँ, हर एक पल में नया सा एक जमाना ढूंढ लेता हूँ, वाह वाह, हर एक पल में नया सा एक जमाना ढूंढ लेता हूँ। भले हालात जो भी हों मैं इन यारों की महफिल में, भले हालात जो भी हों मैं इन यारों की महफिल में हमेशा खिलखिलाने का बहाना ढूंढ लेता हूँ, क्या बात। हमेशा खिलखिलाने का बहाना ढूंढ लेता हूँ। और बहारें ही बहारें हों मेरी ख्वाहिश है दुनिया में, बहारें ही बहारें हो, बहारें ही बहारें हों मेरी ख्वाहिश है दुनिया में। सो हर गुलशन में गाने को तराना ढूंढ लेता हूँ, वाह वाह, सो हर गुलशन में गाने को तराना ढूंढ लेता हूँ। और नहीं मायूस मैं होता कभी अपने इरादों से, नहीं मायूस, नहीं मायूस मैं होता कभी अपने इरादों से। सो अक्सर रेगजारों में खजाना ढूंढ क्या लेता बात हूँ, है, बेहतरीन। सो अक्सर रेगजारों में खजाना ढूंढ लेता हूँ। मुझे इंसान पढ़ने का जुनून है इसलिए जावेद, मुझे इंसान पढ़ने का जुनून है इसलिए जावेद। मैं अपने वास्ते हर दिन फसाना ढूंढ लेता हूँ, वाह जावेद साहब, मैं अपने वास्ते हर दिन फसाना ढूंढ लेता हूँ। मैं हर दिन मुस्कुराने का बहाना ढूंढ लेता हूँ, हर एक पल में नया सा एक जमाना ढूंढ लेता हूँ।
بہت خوب جاوید صاحب, بہت خوب. اچھا جی چلتے ہیں اگین نازیہ غوث کی جانب. اس سے پہلے ایک چھوٹا سا شعر. میں نے نبھایا ہے ہر رشتے کو ایمانداری سے, میں نے نبھایا ہے ہر رشتے کو ایمانداری سے, یقین مانو کچھ نہیں ملتا اس وفاداری سے. کیا بات ہے. کیا اچھا بات سبھی کو بھی بہت شاعری کا شوق آپ ہے, لوگوں کے میں نے ساتھ نوٹ کیا ہے. نہیں, میں نے پہلے بھی نوٹ کیا ہے. چلیے جی, نازیہ غوث ہمارے ساتھ خوبصورت سحر انگیز شاعری. تو آپ کچھ سننا چاہیں گے دوبارہ؟ جی. چلیے ٹھیک ہے, پھر کچھ سناتے ہیں. ایک غزل ہے, اس کے چند اشعار. کوئی غم مستقل نہیں جاتا, کوئی غم مستقل کوئی نہیں غم جاتا. مستقل نہیں جاتا, زخم سینے سے سل نہیں جاتا. کیا بات. تب تلک مانگتی رہوں گی اسے, کب تلک, تب تلک مانگتی رہوں گی اسے, جب تلک مجھ کو مل نہیں جاتا. میں نے کہا نا دونگے دونگے. اب سنورنے کو آئینے کی طرف, اب سنورنے کو آئینے کی طرف, اب سنورنے کو آئینے کی طرف میں تو جاتی ہوں, دل نہیں جاتا. اب سنورنے کو آئینے دل کی چھونے طرف. والے شاعر ہیں, آپ کو شاعری کر رہی ہیں, شعر ہیں خود. جس کو ایک بار کھو دیا جائے, جس کو ایک بار کھو دیا جائے, جس کو ایک بار کھو دیا جائے, ہاتھ ملنے سے مل نہیں جاتا. واہ واہ واہ, ہاتھ ملنے سے مل نہیں. لفظ ہوتے ہیں ناخنوں کی طرح, لفظ ہوتے ہیں ناخنوں کی طرح, زخم خود سے تو چھل نہیں جاتا. واہ واہ, کیا اس سے مانگو کہ اس کے ہی در سے, اس سے مانگو کہ اس کے ہی در سے کوئی بھی مزمحل نہیں جاتا. واہ, دل دکھاتے ہو ڈر نہیں لگتا, دل دکھاتے ہو ڈر نہیں لگتا, دل دکھاتے ہو ڈر نہیں لگتا, آہ سے عرش ہل نہیں جاتا. ارشاد ارشاد آہ سے دل دکھاتے ہو ڈر نہیں لگتا, آہ سے عرش ہل نہیں جاتا. نازیہ دل کو اس طرف رکھنا, نازیہ, نازیہ دل کو اس طرف رکھنا, جس طرف مشتعل نہیں جاتا, زخم سینے سے سل نہیں جاتا. واہ, کیا بہت خوب, بہت خوب. نازیہ غوث آؤٹ اسٹینڈنگ, قسم سے بہت پیارے شعر ہیں, آؤٹ اسٹینڈنگ, بہت پیاری. بہت شکریہ. اچھا, یہ ہمارے ساتھ اس سے پہلے یاد جان ایلیا ہم نے ایک خوبصورت پروگرام کنڈکٹ کیا تھا, ان کو ٹریبیوٹ پیش کیا تھا, اور اس میں ماشاءاللہ نازیہ تشریف لائی تھی. ہاں, بہت اچھا, بہت اچھا مشاہدہ آپ لوگوں نے کیا تھا, مجھے بہت اچھا لگا تھا. تھینک یو سو بہت مچ. اچھے شعراء بھی تھے اور سب نے بہت اچھا کلام پڑھا تھا. کیا بات ہے, کیا بات. ایک ابھی پھر ریڈی رہے, جاوید کے بعد پھر میں آپ کے پاس آ رہی ہوں. آپ جتنی کہیں جاوید کے پاس جا رہی ہوں. جاوید موقع چاہیے نا. جان صاحب کو لے لیتے ہیں ان کو. آپ آتی رہا کریں ہر فرائیڈے کو, اتنی خوبصورت. پھر آپ بور ہو جائیں گی. ارے نہیں, ہم بور ہوتے, ایک سال سے ہم ان سے بور ہوئے. اچھا, بور نہیں ہوتے, بلکہ اور تجسس اور ایک میں کہوں گی گرپ بڑھتی چلی جا رہی ہے. محبت بڑھتی ہے. شارٹ اس کو سادہ الفاظ میں ہوتا ہے, گرپ کون سی. یہ تو بہت نہیں نہیں, اور مزید ہماری شاعری اور پختگی میری ہو رہی جا رہی ہے نا, میری شاعری میری ہو رہی ہے. یہ دیکھیں ایک اور شعر ہے. جان صاحب کو جب ملے, جان صاحب کو ذرا کال لگائیں گے ذرا پلیز. جب ملے دھوکے باز اداکار فنکار ملے, اوئے ہوئے, جب ملے, میرا بھی اپنا ہی انداز ہے. دھوکے باز فنکار ملے. نہیں پھر پلیز. جب ملے دھوکے باز اداکار فنکار ملے, اور میں ترستا ہی رہ گیا, کوئی تو ایک وفادار ملے. چلے جی, ہمارے ساتھ ایک بڑے با وفا انسان ہے, بے وفا نہیں ہے. میری اردو کتنی اچھی ہو گئی. جاوید اقبال, جاوید صاحب کیا پیش کریں سر؟ جان, یہ اس کی کال آ رہی ہے. جی جی, میں غزل پیش کرتا ہوں. اچھا جی, جان کشمیری صاحب ماشاءاللہ 30 کتابوں کے مصنف, بہترین شاعری اور فرقت کا بہی کھاتا. یہ ان کی کتاب میرے ہاتھ میں ہے, فرقت کا بہی کھاتا, سوری فرقت کا بہی کھاتا. تو میں جان کشمیری صاحب, مجھ سے ہرگز نہ پوچھ کیا ہوں میں, مجھ سے ہرگز نہ پوچھ کیا ہوں میں, پیار کی گمشدہ صدا ہوں میں. کیسے ہیں آپ؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام جی, خیریت ہے, طبیعت ٹھیک ہے, آپ ٹھیک ہیں؟ اچھا جی, مہربانی, آپ نے یاد کیا. اچھا آپ بتائیں جان کشمیری صاحب, آپ کی میرے پاس ماشاءاللہ کتاب موجود ہے خوبصورت, اس میں اشعار موجود ہیں. اچھا جی, میں یہ کہوں گی کہ آپ کا نام
मेरा जी कलमी नाम जो है ना वो तो जान कश्मीरी है, और मेरे वालिदा ने जो नाम रखा था वो मोहम्मद नसीर भट्ट था, और मेरी असनाद में मोहम्मद नसीर अहमद है। ये आपका नाम जान किसने रखा और आप किसकी जान है, पहले तो ये बताइए। पहली ये एक सवाल पर मुझसे किया गया था। एक दफा मैं ये यूफोन की वो है ना फ्रेंचाइज वहाँ गया था मोबाइल चेक कराने, तो एक खातून भागती आई और कहने लगी जी आप जान कश्मीरी, यानी आप किसकी जान है? मैंने कहा जो मुझे पूछता है मैं उसकी जान होता हूँ। क्या बात है, आपने तो हमारी जान ही निकाल दी है। मेहरबानी सबसे पहले आपको खुशामदीद, गुड मॉर्निंग विद सभी में। जान कश्मीरी साहब माशाल्लाह बहुत सारी किताबें आपने लिखी, सब जो है हम ये कहेंगे कि ये बड़ी आपको एजाज अल्लाह पाक ने इज्जत बख्शी है, और माशाल्लाह बहुत खूबसूरत अंदाज बयां है आपका। अभी आप हमें क्या पेश कर रहे हैं? जी पहली बात थोड़ा सा मैं तारफ करा दूं आपको 5-7 मिनट में। जी जी। वो ये कि मेरी टोटल 28 बुक्स छपी है, शेरी मजमूए हैं। माशाल्लाह माशाल्लाह। शेरी मजमूए हैं। फिर बुल्लतों की बात है, उनमें ऐसे 10 किताब मेरी 2016 में एक दिन आई थी, एक दिन शायद थी। ये दुनिया की तारीख में रिकॉर्ड है, उनमें कोई दूसरा एडिशन नहीं था, सब ताजा मजमूए थे। नंबर 2, आपको एक और खुशी होगी कि दुनिया की तारीख उर्दू में गजलें हैं, हर शहर बड़े से बड़ा शहर जो भी इसका नाम ले ले गजलें हैं। एक किताब भी ऐसे नहीं है जो सिर्फ मतनों पर मुश्तमिल हो, अच्छा, और उसका गजलों से कोई ताल्लुक ना हो। अल्हम्दुलिल्लाह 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 मेरी 5 गजलें मतनों की छप चुकी हैं। ओके। और छठी आएगी 2 साल बाद, उसको थोड़ी सी तरमीम की है। और एक और बात तो आपको यकीनन खुशी होगी कि बैतबाजी का पहला और आखिरी तबादार मजमुआ मेरा है। वाह जी वाह, वाह जी वाह। नंबर 1 उर्दू मैया, जो उर्दू मैया है, ये मैं 1997 में उर्दू मैया गजल पहले सबसे कही थी, उसकी हदबंदी भी की थी। इस तरह मेरा काम बहुत ज्यादा है। मैंने लफ्ज तस्वीर पे 300 अशार कहे हुए हैं। माशाल्लाह, क्या बात है सर। इसी बात पे मैं चाहूंगी कुछ पेश कर दें, हमें कोई गजल सुना दीजिए, कोई कलाम सुना दीजिए। पहले आपको तस्वीर में 5-4 शेर सुनाता हूँ। जी जी जी, पेश कीजिए। फिर बाद में गजल सुनाऊंगा। पता कीजिए सर। पहला शेर है पसे पर्दा भी तकल्लुम से गुरेजा रहना। वाह। पसे पर्दा भी तकल्लुम से गुरेजा रहना, लोग आवाज से तस्वीर बना लेते हैं। वाह वाह वाह, क्या बात है, कुछ शक नहीं, कुछ शक नहीं। लोग आवाज से तस्वीर बना लेते हैं। खुद पे तारी जो करो जुल्म की रूदाद कभी, खुद पे तारी जो करो जुल्म की रूदाद कभी, तुमको तस्वीर का रोना भी सुनाई देगा। वाह वाह वाह, तुमको तस्वीर का रोना भी सुनाई देगा, तुमको तस्वीर का रोना भी सुनाई देगा। एक और शेर, कभी इस समत बल खाए कभी उस समत बल खाए, कभी इस समत बल खाए, कभी समत बल खाए कभी उस समत बल खाए। बहुत तड़पा है कागज भी मेरी तस्वीर जलने तक। वाह वाह वाह, बहुत तड़पा है कागज भी समत बल खाए कभी उस समत बल खाए। वाह वाह, बहुत तड़पा है कागज भी मेरी तस्वीर जलने तक। वाह वाह, जान साहब क्या कहना। मुसव्विर के कलम ने अपने फन की इंतहा कर दी। वाह, मुसव्विर के कलम ने अपने फन की इंतहा कर दी। तेरी तस्वीर लगता है अभी बोली। वाह वाह वाह, क्या बात है, बहुत खूब, बहुत। मुसव्विर के कलम ने तेरी तस्वीर लगता है। एक गजल पेश करता हूँ। जी जी, पेश अता कीजिए। याद देंगे। जी जी जी। ये हमाकत जो नहीं है तो हमाकत क्या है। वाह वाह वाह, ये हमाकत जो नहीं है तो हमाकत क्या है। मोम के शहर में शोलों की तिजारत क्या है। वाह वाह, मोम के ये शहर हमाकत जो नहीं है तो हमाकत क्या है। मोम के शहर में शोलों की तिजारत क्या है। वाह वाह, मेरी पलकों के मुसल्ले पे जो एक सजदा करो। वाह, मेरी पलकों के मुसल्ले पे जो एक सजदा करो, फिर खुलेगा कि मोहब्बत की इबादत क्या है। वाह वाह, फिर खुलेगा कि मोहब्बत की मेरी पलकों के मुसल्ले पे
जो एक सजदा करो, वाह वाह, क्या बात है। फिर खुलेगा कि मोहब्बत की इबादत क्या है। शेख ने गौर से, जिसकी फूलों के तसव्वुर से नजर मैली हो, वाह ओहो हो, वाह, जिसकी फूलों के तसव्वुर से नजर मैली हो, उसे पूछो कि नजाकत में नफासत क्या है। वाह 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 वाह, उससे पूछो कि जिसकी फूलों के तसव्वुर से नजर मैली हो, उस नफासत क्या है। वाह। खुश्क रोटी की है तस्वीर सजाई घर में, वाह, खुश्क रोटी की खुश्क रोटी की है तस्वीर सजाई सजाई घर घर में। में। फन बताता है कि फनकार की हालत क्या हाय है। हाय हाय हाय, क्या बात है। बहुत खूब, फन बहुत खूब, बताता है बहुत कि खूब। फनकार की हालत क्या फन बताता है कि फनकार की हालत क्या है। उसकी आंखों में जो उतरो तो पता चल जाए, है। उसकी आंखों में जो उतरो तो पता चल जाए, उसकी आंखों में जो उतरो तो पता चल जाए। मौजज़ा क्या है, फसूं क्या है, करामत क्या है। वाह जी वाह, वाह वाह बहुत खूब, वाह, क्या बहुत खूब। बात है। उसकी आंखों में जो उतरो तो पता चल जाए। मौजज़ा क्या है, फसूं क्या है, करामत क्या है। वाह। आज बिकने के लिए हम भी चले आए हैं, आज बिकने के लिए हम भी चले आए हैं। आज बिकने के लिए हम भी चले आए हैं। क्या बताएं तेरे बाजार की हुर्मत क्या है। वाह वाह, वाह वाह, बहुत खूब, बहुत खूब। क्या बताएं तेरे बाजार की हुर्मत क्या है। तेरे किरदार की तारीफ करूं मैं कैसे। वाह वाह वाह, तेरे किरदार की तारीफ करूं कैसे। तेरे किरदार की तारीफ करूं मैं कैसे। कैसे। वाह, तेरे होते हुए दुश्मन की जरूरत क्या है। हाँ, क्या कहने वाह जी, जान जान साहब। तेरे कश्मीरी होते साहब, हुए बहुत दुश्मन खूब। की तेरे जरूरत क्या है। किरदार की तारीफ करूं मैं बहुत कैसे। खूब। तेरे होते तेरे होते हुए दुश्मन की जरूरत क्या क्या है। है, वाह, वाह वाह ये बजा है मेरी तस्वीर जली है लेकिन, वाह, ये बजा है मेरी तस्वीर जली है लेकिन। आग से पूछ जरा आग की हालत क्या है। वाह जी वाह, क्या कहने जनाब। बहुत आग खूब, से बहुत खूब। पूछ जरा आग ये की बजा है मेरी तस्वीर जली है लेकिन। आग से पूछ जरा आग आग की की हालत हालत क्या है। यूं ही साए में रुका, यूं ही साए में रुका, फल मेरी जोली में गिरा। वाह, हाय हाय, यूं ही साए में रुका, फल मेरी जोली में जोली गिरा। में गिरा। पेड़ ने जान लिया भूख की शिद्दत क्या है। वाह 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 वाह, क्या बात। यूं ही साए में रुका, फल मेरी जोली में गिरा। पेड़ पेड़ ने जान लिया वाह, भूख की शिद्दत शिद्दत क्या है। मेरी पलकों के मुसल्ले पे जो एक सजदा करो, वाह वाह, फिर क्या खुलेगा कि मोहब्बत की इबादत क्या है। वाह वाह वाह, वाह। जी। बहुत जान आला, बहुत कश्मीरी आला। साहब, बहुत खूब, बहुत खूब, बहुत अच्छा लगा आपने हमें ज्वाइन किया और हमारे हमें ये एजाज बख्शा, ये बड़ी गुड मॉर्निंग विद सभी को कि आप हमसे बात की, अपना कलाम सुनाया। आपका भी आपके अदारे का भी बहुत बहुत शुक्रिया। खुसूसन जवेद इकबाल जवेद का भी, मेरा जो बरखुदार भी है, अच्छा इंसान भी है, एक कराची में एक वो मुतहरक तरीन अदबी कारकुन भी है, तंजीम चलाने वाला भी है। इसका भी शुक्रिया और आपके अदारे का भी उसी तौर पर शुक्रिया अदा करता हूं। आपका बहुत शुक्रिया जान साहब, आपने अपना कीमती वक्त दिया। बहुत शुक्रिया। मैं कोटे में हूँ इस वक्त, अच्छा। मैं कोटे में हूँ। अच्छा, कोयटे में सब शहर हमारे कोटे अपने में ही है। जबरदस्त। हाँ, कोटे में हूँ मैं तो शहर कुछ पढ़ के चल जाएंगे। दुआ में याद रखिएगा हमें। अल्लाह हाफिज, अल्लाह हाफिज। और जान कश्मीरी साहब बहुत प्यारा जो है उन्होंने कलाम गज़ल सुनाई, बहुत अच्छा लगा। चलिए जी नाजिया, आप क्या पेश कर रही हैं। नाजिया जी। जी एक मुझे शेर याद आ रहा था लेकिन जी, फिर जी। मैंने दूसरी गज़ल निकाली। पता कीजिए। तस्वीर की बात कर रहे थे, ये इनकी तीनों गज़लों में तस्वीर का जिक्र आया तो मुझे अपना ऐसी शेर याद आ गया। शायरों का बड़ा प्रॉब्लम होता है कि कोई अपना शेर पढ़ता है तो उनको अपना याद आ जाता है। मुझसे तस्वीर ले गया था मेरी, मुझसे तस्वीर ले गया था मेरी, अपना कमरा सजा लिया होगा। वाह वाह, अपना कमरा सजा लिया। बहुत खूब। मैं
آپ کو ایک غزل سنانا چاہتی ہوں. میں ایکچولی وہی غزل سنانا چاہتی ہوں. عطا کیجیے جی، عطا کیجیے. اصل میں میری شاعری میں تھوڑا سا بریک آیا تھا بیچ میں. ظاہر سی بات ہے آپ زندگی میں بہت ساری چیزیں کر رہے ہوتے ہیں اور تھوڑا لگے گا میں بریک کر رہی ہوں، لیکن ملٹی ٹیلنٹڈ لوگوں کا تھوڑا سا یہ مسئلہ ہوتا ہے کہ وہ کسی وقت میں کسی اور چیز ڈائیورٹ ہو جاتے ہیں. لیکن شاعری ایک ایسی چیز تھی جس نے مجھے چھوڑا نہیں. میں نے بہت بار چھوڑا اس کو، لیکن شاید شاعری کے لیے ہی بنی تھی. تو جب میں اچھا ویسے میں اس بات کو نہیں مانتی کہ کوئی بھی ماحول کسی بھی انسان کو شاعر بنا سکتا ہے، کیونکہ شاعر تو ہوتا ہے یا تو نہیں ہوتا، یہ ایک طے بات ہے. تو اس میں کوئی دو رائے ہے ہی نہیں میری کہ کوئی ماحول تحریک آپ کو مل سکتی ہے، لیکن کوئی ماحول آپ کو اس طرح سے شاعر بنا نہیں سکتا. اچھا ابھی ایک ٹائم کم ہے، ایک شعر کی کلام نہیں ہوگا، ایک شعر آپ پورا کلام نہیں ایک شعر آپ سنائیں گے. چلے جی 2-3 میں آپ کو شعر سنا دوں گی، اس کے بڑے جلدی آپ ان کا کلام. تو میں سمندر کے پاس رہتی تھی، سعودیہ میں میرا کچھ عرصہ گزرا تھا 6 سال. تو گھر جو سمندر کے پاس تھا، تو جو بریک آیا نا تو میں اس شہر کا بہت شکریہ ادا کرتی ہوں، اس سمندر کا بہت شکریہ ادا کرتی ہوں کہ وہاں سے جو مجھے تحریک ملی نا تو بس وہ پھر سے دوبارہ شروع ہو گئی. سوچ کا ارتقا سمندر ہے، سوچ کا ارتقا سمندر ہے، پانیوں کا خدا سمندر ہے. واہ. عشق کی ابتدا ہے یہ آنسو، پیاس کی انتہا سمندر ہے. میرے بارے میں جانتا ہے سب، میرے بارے میں جانتا ہے سب، یہ میرا ہم نوا سمندر ہے. کون اس میں نہ ڈوبنا چاہے، کس قدر دلربا سمندر ہے. کوئی اس کو کہاں سمجھ پائے، ذات کا سلسلہ سمندر ہے. اس کی آنکھوں سے میں نے دیکھا ہے، اس کی آنکھوں سے میں نے دیکھا ہے، نیلگوں اور ہرا سمندر ہے. اس میں جھانکا تو ڈوب سکتے ہو، اس میں جھانکا تو ڈوب سکتے ہو، اس میں جھانکا تو ڈوب سکتے ہو، آنکھ بے انتہا سمندر ہے. خواب کی بد دعا ہے بیداری، خواب کی بد دعا ہے بیداری، خواب کی بد دعا ہے بیداری، تشنگی کی دعا سمندر ہے. نازیہ غوث بہت شکریہ. جاوید ایک شعر آپ ذرا پیش کریں. ایک شعر میں نازیہ کا جی بالکل نظر کرتا ہوں کہ اس کی غزال آنکھیں ہیں با کمال آنکھیں، اس کی غزال آنکھیں ہیں با کمال آنکھیں، نظریں ملائے جو بھی کر دیں نڈھال آنکھیں. آپ کی آنکھوں کی نظر. نازیہ آنے کا بہت شکریہ، جاوید صاحب آپ کو بہت شکریہ. اچھا جی ہمارے ساتھ جو ہیں آج انہوں نے بہت خوبصورت ٹائم اسپینڈ کیا اور آئی ہوپ کہ آپ کو یہ پروگرام پسند آیا ہوگا. اور میں چاہوں گی کہ ایک کیمرہ اس طرف کیجیے گا، لاسٹ شعر ادھر ختم کروں گی اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا پھر ملیں گے ابھرتے سورج کی طرح. لیکن لاسٹ جو ایک شعر، بدن میرا مٹی کا سانسیں میری ادھار ہے، بدن میرا مٹی کا سانسیں میری ادھار ہے، گھمنڈ کروں تو کس بات پر، یا ہم سب تو ہی کرائے دار ہیں. اپنا بہت خیال رکھیے گا، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا، پھر ملیں گے ابھرتے سورج کی طرح. اللہ حافظ. پھول کھلنے لگے، جگمگائے جہاں، رات رخصت ہوئی، آ گئی پھر صبح.